نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظر کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماہ رمضان المبارک کے تعلق سے کیو ٹی وی کی لائیو نشریات اور دورہ ترجمہ قرآن کا سلسلہ محض اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے گزشتہ نشست میں یعنی ماہ رمضان کی 29ویں شب میں پایہ تکمیل کو پہنچا لیکن آج بھی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ رہیں گے ہمیشہ کی طرح تقریباً رات 12 بجے سے قبل تک ہمارا یہ دورہ ترجمہ قرآن کے عنوان سے جو پروگرام ہے یہ جاری رہے گا اب آپ کے ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ بھائی اب آپ کیا بیان کریں گے تو آج ہم آپ کے سامنے جو باتیں رکھیں گے وہ تقریباً 10 یا 11 نقطے ہیں جن کو ہم آپ کے سامنے تفصیل سے رکھیں گے پہلی بات یہ جو ہمارا پورا پروگرام رہا دورہ ترجمہ قرآن اس کا ایک پس منظر ہے اس کا کچھ تعارف اور اس پر پھر اللہ تعالیٰ کے حضور ہدیہ تشکر اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کے بندوں کا شکریہ ادا کرنا بھی ضروری ہے وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے بات انشاءاللہ اور کیو ٹی وی کو جو الحمدللہ سن 2020 اور اب 2021 میں یہ جو سعادت ملی ہے الحمدللہ قرآن پاک کے مکمل ترجمے کو نشر کرنے کی اس پر بھی آپ کے سامنے گفتگو رہے گی نمبر 2 لیلۃ الجائزہ یعنی ایک بعض روایات کے مطابق ماہ رمضان کی آخری رات وہ انعام کی رات ہوا کرتی ہے اس پر کلام ہوگا اور اسی کے ساتھ عید الفطر کی رات اس کی بھی اپنی جگہ اہمیت ہے اس پر بھی انشاءاللہ تعالی ہم کلام کریں گے ان راتوں کی فضیلت ہے ان کو بھی قیمتی بنانا چاہیے اس پر بھی انشاءاللہ آج کلام ہوگا پھر اللہ تعالی ہم سب کو عید الفطر عطا فرمائے تو عید کا تصور کیا ہے اور ہمارے دین میں عید الفطر عید الاضحیٰ جو دو تہوار عطا کیے گئے یہ بڑے بامقصد تہوار ہیں ان کے بامقصد ہونے کے حوالے سے کلام ہوگا جو ہم آپ کے سامنے رکھیں گے چوتھا نقطہ یہ ہوگا کہ عید الفطر کے کچھ آداب ہیں کس طرح تیاری کرنی ہے نماز عید کو جانا آنا اور اس سے قبل کے معمولات نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت کے مطابق وہ گفتگو آپ کے سامنے رہے گی پانچویں بات جس کو آج ہم سمجھیں گے انشاءاللہ تعالی وہ جو انگلش میں کہتے ہیں نا واٹ نیکسٹ ماشاءاللہ ماہ رمضان تو گزار رہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ماہ رمضان کے بعد کیا کرنا ہے اس پر بھی کلام ہوگا اسی کے تسلسل میں چھٹا نقطہ ہوگا دو روزے جی ہاں ایک روزہ ماہ رمضان کا اور ایک روزہ پوری زندگی کا اس پر بھی انشاءاللہ تعالی ہم کلام کریں گے ساتویں بات ماہ رمضان کا ایک تحفہ ہے ماہ رمضان تو چلا جائے گا لیکن ماہ رمضان کا تحفہ یہ قرآن پاک پورا مہینہ جس سے ہم گزرے یہ قرآن پاک ہمارے پاس رہ جائے گا اس پر کچھ کلام ہوگا اور آٹھویں بات یہ ہوگی کہ اس قرآن مجید کے حقوق کیا ہیں جو ہم مسلمانوں پر عائد ہوتے ہیں یہ حقوق میں تفصیل سے انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے بیان کروں گا نواں نقطہ یہ ہوگا کہ ماہ رمضان میں ایک ماحول ہے فرائض کیا لوگ نوافل بھی ادا کر رہے ہیں پنج وقتہ نماز کیا پوری پوری رات اللہ تعالیٰ کے حضور گزار رہے ہیں ماہ رمضان کے بعد بہرحال یہ ماحول تو نہیں ہوگا تو اب کیا کریں تو سوسائٹی ود ان سوسائٹی اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہے اپنا ماحول خود ہمیں بنانا پڑے گا تو دینی ماحول سے جڑنا دینی اجتماعیت سے جڑنا اس پر بھی انشاءاللہ ہم کلام کریں گے دسویں بات یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ماہ رمضان کے بعد کی زندگی کے حوالے سے اس پر بھی انشاءاللہ کلام ہوگا اور گیارہویں بات اگر وقت نے اجازت دی پورا ارادہ ہے ہمارا تو انشاءاللہ تعالیٰ آخر میں سورۃ الفاتحہ کا ترجمہ اور مختصر وضاحت آپ کے سامنے رکھیں گے ایسا نہیں کہ بس رمضان شریف مکمل ہو رہا ہے تو قرآن پاک بند ہو گیا اس کے بعد چھٹی چھٹی نہیں ہے جی مرتے دم تک چھٹی بند ہے ہماری مرتے دم تک لگے رہنا ہے تو قرآن پاک کی پہلی سورت سورۃ الفاتحہ آخر میں وقت ہوا تو اس کا مختصر مطالعہ آپ کے سامنے رکھیں گے اس ارادے کے ساتھ اور دعا کے ساتھ کہ اس کا مفہوم ہمیں یاد ہو جائے تو ہماری نمازیں بہتر ہو جائیں گی اور ایک شوق پیدا ہو جائے کچھ ٹپس میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ کچھ ترغیب و تشویق بھی آئے گی کہ ایک شوق ہمارے اندر پیدا ہو جائے کہ ہم ماہ رمضان کے بعد بھی قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے تو یہ تقریباً 11 باتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے آج دورہ ترجمہ قرآن کا یہ جو ہمارا پروگرام ہے اس کے تسلسل میں رکھنا چاہوں گا اب آئیے دورہ ترجمہ قرآن اس پر کلام کریں یہ جو ٹائٹل ہے دورہ ترجمہ قرآن اللہ تعالیٰ ہماری کیو ٹی وی کی انتظامیوں کو جزائے خیر عطا فرمائے آگے بھی انشاءاللہ ہم ذکر کریں گے تو پچھلے سال فرسٹ ٹائم جب ہم نے یہ سلسلہ یہاں شروع کیا تو میں نے گزارش کی کہ ہمارے اس پروگرام کا نام دورہ ترجمہ قرآن رکھا جائے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ تقریباً کیو ٹی وی کے ساتھ منسلک رہے کوئی 19-20 سال ہو گئے ہیں تو یہ ہماری درخواست قبول کی گئی اور اس پورے پروگرام کا نام دورہ ترجمہ قرآن رکھا گیا البتہ اس کا ایک بہت پرانا تاریخی پس منظر ہے تقریباً اللہ تعالیٰ
ہمیں اگر صحیح مجھے یاد دہانی ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یہ کوئی 45 سال کا مبیش اگر آپ سمجھ لیں، 1984 کے لگ بھگ ہمارے استاد محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لاہور میں یہ سلسلہ شروع کیا کہ نماز تراویح ہم قرآن پاک کے ترجمے کے ساتھ ادا کریں گے۔ کتنی عجیب بات لگ رہی ہے نا کہ بھائی قرآن پاک کی تلاوت کر تو لیتے ہیں، سن تو لیتے ہیں اور ثواب بھی لیتے ہیں، لیکن پتہ نہیں چلتا کہ کیا پڑھا جا رہا ہے۔ عربوں کو مسئلہ نہیں، ان کو تو عربی آتی، ہمیں تو سمجھ نہیں آتی۔ تو استاد محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلہ 1984 میں، شدید گرمیوں کی راتیں تھیں، راتیں بھی چھوٹی ہوتی تھیں، انہوں نے قرآن پاک کا ترجمہ بیان کرنا شروع کیا اور اس کی ترتیب یہ رکھی کہ اگر 20 رکعت تراوی ہے تو ہر 4 رکعت میں جتنا قرآن پاک تلاوت کیا جائے گا پہلے اس کا ترجمہ تشریح بیان کریں گے 40 منٹ 45 منٹ، پھر 4 رکعت ادا کریں گے۔ ابھی تازہ سنا، تو جب نماز میں سنیں گے تو مفہوم سمجھ میں آئے گا، توجہ رہے گی، پھر بیٹھ جائیں گے، 40-45 منٹ کا بیان ہوگا، ترجمہ تشریح، پھر 4 رکعت ادا ہوگی، پھر بیٹھ جائیں گے، ترجمہ تشریح 4 رکعت کا، پھر 4 رکعت ادا ہوگی۔ یوں 20 رکعتیں ترجمہ قرآن کے ساتھ ادا ہوتی رہیں تشریح کے ساتھ۔ اور استاد محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 1998 میں کراچی میں ہماری قرآن اکیڈمی میں دورے ترجمہ قرآن جو ریکارڈ کروایا تھا، جو بیان القرآن کے نام سے معروف بھی ہے، الحمدللہ سب سے پہلے سیٹلائٹ چینل پر کیو ٹی وی نہیں اس کو نشر کیا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حاجر عبدالرؤف صاحب کو اور ان کے گھرانے کو اور کیو ٹی وی کے انتظامیہ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ برسوں استاد محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا وہ بیان القرآن جو کہ ترجمہ قرآن ہے وہ نشر ہوتا رہا، اور سچی بات ہے کہ ان کے نسبت سے ہی یہاں کیو ٹی وی کے انتظامیہ نے مجھے بھی موقع دیا، اور 20 سال ہو گئے یہاں پہ مختلف پروگرام پیش کرتے کرتے، الحمدللہ۔ تو یہ تو ہے پس منظر کہ اصلاً استاد محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ ترجمہ قرآن تشریح کے ساتھ تراوی کے ساتھ سلسلہ شروع کیا 1984 سے، اور آج اللہ کا شکر ہے پاکستان بھر میں ہمارے بہت سارے ساتھی ہیں، دوست احباب ہیں، جو یہ ترجمہ قرآن بیان کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ مجھے بھی اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اب کچھ باتیں اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے جو بیان کرنی ہے، اس کی دلیل پہلے آ چکی ہے۔ وہ اما بنعمتی ربی کا فحدث، اے نبی علیہ السلام، اللہ تعالیٰ جو آپ پر نعمت فرمائے اس کو بیان فرمائیے۔ تو اس پہ علماء کے الفاظ ہیں، میں نے ایک مرتبہ دور ترجمہ قرآن میں استعمال بھی کیے تھے، تحدیث نعمت، یعنی اللہ تعالیٰ نے نعمت فرمائی اس کو بیان کرنے کے لیے اب بات بیان ہو رہی ہے۔ تو الحمدللہ سن 2000 سے کراچی میں مجھے بھی پچھلے 20-21 سال سے موقع ملتا رہا کہ الحمدللہ تراوی کے ساتھ ترجمہ قرآن ہم پیش کرتے رہے، اور کراچی میں ماشاءاللہ سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں افراد ہیں جو مختلف مقامات پر اس سے گزرے ہیں، الحمدللہ۔ تو یہ تو ہے دورہ ترجمہ قرآن کا ایک پس منظر کہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 1984 سے سلسلہ شروع کیا، اور ہوتے ہوتے ماشاءاللہ پاکستان بھر میں مختلف مقامات پر یہ بیان ہوتا ہے، اور 29 راتوں میں، آپ اندازہ کریں، صرف 29 راتوں میں 3 مرتبہ قرآن پاک کی تکمیل ہوتی ہے، 3 مرتبہ، جی ہاں، حافظ صاحب قرآن سنائیں گے تو 1 مرتبہ تکمیل ہوگی، جو مدرس قرآن بیان کر رہا ہے ترجمے کے ساتھ تو وہ ہر آیت تلاوت کرے گا، دو مرتبہ قرآن کی تکمیل، ہر آیت کا وہ ترجمہ کرے گا، 3 مرتبہ تکمیل، اور پھر سینکڑوں آیات ہیں قرآن پاک کی، بلکہ ہزاروں آیات ہیں ان کی تشریح کا معاملہ۔ اور یہ اتنا بڑا اللہ کا ایک بڑا احسان ہے کہ 29 راتوں میں تقریباً 150 گھنٹہ بنتا ہے، بلکہ 150 گھنٹہ بھی زیادہ، 130 گھنٹہ کم و بیش، 140 گھنٹہ کہ 3 مرتبہ قرآن پاک کی تکمیل ہوتی ہے دورہ ترجمہ قرآن کے ساتھ اور تراوی کے ساتھ۔ یہ تو معمول کا معاملہ ہے جو شروع ہوا ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، اور اب ماشاءاللہ ہمارے ہم دیکھتے ہیں اور بھی ہمارے مکاتب فکر کے اہل علم نے کچھ اس سلسلے کو اختیار کیا ہے۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ دورہ ترجمہ قرآن کا یہ جو ٹائٹل اور عنوان ہم نے اس پروگرام میں اختیار کیا، یہ اس کا پس منظر ہے۔ ہوتے ہوتے بات یہ آئی کہ اللہ تعالیٰ نے اب سے پہلے تک سن 2000 سے 20 مرتبہ سعادت عطا فرمائی، لیکن پچھلے سال تو ہم سن 2020 کی ہم بات کر رہے ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ پوری دنیا میں ایک کووڈ کا معاملہ آ گیا، جس کی وجہ سے بہت سارے مقامات پر پچھلے سال آپ کو معلوم ہے کہ پبلک پلیسز پہ نہ تراویح کا اہتمام ہو سکا، نہ یہ دورہ ترجمہ قرآن کی نشستوں کا معاملہ۔ تو ہمارے ایک ساتھی کے دل میں خیال آیا، بلکہ وہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کے صاحبزادے ہی ہیں، ہمارے محترم بھائی ہیں، تو انہوں نے اس خیال کو ظاہر کیا، اور ہم نے یہاں پھر کیو ٹی وی کے انتظامیہ سے بات کی، حاجی عبدالرؤف صاحب سے بات کی گئی، اور انہوں نے ماشاءاللہ شفقت فرمائی، اور پچھلے سال 2020 کی بات ہے، انہوں نے فرمایا کہ انشاءاللہ کیو ٹی وی پر یہ دورہ ترجمہ قرآن کا سلسلہ شروع ہوگا۔ تو آپ میں سے جن لوگوں کو پچھلے سال کا بھی یاد ہے کہ اسی ترتیب سے
اللہ رب العالمین کی فضل و کرم سے یہ دورہ ترجمہ قرآن کی ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس کو میں نے پچھلے سال کہا تھا اور آج دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ سعادت کی ٹی وی کو میسر آئی کہ ماہ رمضان المبارک جو ہے نزول قرآن کا مہینہ، یہ قرآن کی وجہ سے افضل ہے اور قرآن پاک سے تعلق قائم ہونا چاہیے، قرآن پاک سے تعلق مضبوط ہونا چاہیے۔ الحمدللہ میڈیا کی ہسٹری میں، سیٹلائٹ چینلز کی میڈیا کی ہسٹری میں پہلی مرتبہ کیو ٹی وی کو سعادت حاصل ہوئی کہ 29 راتوں میں روزانہ قرآن پاک کا ترجمہ تشریح کے ساتھ بیان ہوا، اور الحمدللہ میں نے پورا کیلکولیشن کیا ہے، آج دوبارہ میں اپنی شیٹ اپنے لیپ ٹاپ پر دیکھ کر آیا ہوں۔ پچھلے سال 62 گھنٹوں سے تقریباً 10 یا 15 منٹ کم میں ہمارا دورہ ترجمہ قرآن مکمل ہوا تھا الحمدللہ، اور اس سال بھی 62 گھنٹے اور کچھ منٹ میں مکمل ہوا ہے، اور میرے لیے بخدا یہ ان امیجنیبل ہیں۔ ہم جو عام طور پر بیان کرتے ہیں ہمارے ہاں مختلف مقامات پر، تراوی کے ساتھ جو دورہ ترجمہ قرآن ہوتا ہے تو کم و بیش 75 گھنٹے بیان کے لیے چاہیے ہوتے ہیں، لیکن بہرحال سیٹلائٹ چینل کی اپنی اہمیت ہوتی ہے اور ان کے پاس وقت کی کمی کا معاملہ بھی ہوتا ہے، بہت سارے پروگرامز اور بھی نشر کرنے ہوتے ہیں۔ یہ تو ہمارے کنٹرول روم میں جو ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں اور ٹرانسمیشن کا جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان سے کوئی آگے پوچھے نا کتنا ان پر جو ہے پریشر ہوتا ہے کہ بھائی یہ ٹائم ختم ہو رہا ہے، آؤٹ کرائیے مدرس کو، 2 منٹ رہ گئے ہیں اور 1 منٹ رہ گیا ہے، آگے ہم نے پروموز بھی چلانے، آگے ایڈورٹیزمنٹ بھی چلانی۔ بہر اس سارے تناظر میں ہم کہیں گے نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے، اور 62 گھنٹے میں کم و بیش پچھلے سال بھی پائے تکمیل کو معاملہ پہنچا تھا اور اس سال بھی کل رات 62 گھنٹوں میں یہ دورہ ترجمہ قرآن مکمل ہوا۔ مجھے پورا شدت احساس ہے کہ اسپیڈ بہت فاسٹ ہوتی ہے اور تشریح کم ہوتی ہے، لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس دور میں یہ نعمت ہمیں دی، میں اس کو نعمت کہتا ہوں اگر اس کو ہم پازیٹیولی استعمال کریں۔ 150 ممالک میں ایکسس الحمدللہ کیو ٹی وی کو حاصل ہے، لوگ یو کے میں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں، لوگ امریکہ میں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں، لوگ کینیڈا میں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں، لوگ مڈل ایسٹ میں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں، لوگ آسٹریلیا میں بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں، دنیا کے ان کونوں کے اندر جہاں جہاں مسلمان موجود ہیں الحمدللہ انہوں نے استفادہ کیا، ان کے میسیجز بھی آتے ہیں۔ ہم تعریف نہیں کرنا چاہ رہے، تعریف تو فقط اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی۔ ہاں یہ تحدیث نعمت کے 150 ممالک میں لوگوں تک ایکسس ہے کیو ٹی وی کا، تو ماشاءاللہ اتنے بڑے فورم پر اگر 62 گھنٹے میں قرآن پاک بیان ہوا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑا اس کا فضل ہے، بہت بڑا اس کا انعام ہے۔ تو یہ تو ہے جو کرونا کا معاملہ بنا اور اس سے اللہ تعالیٰ نے یہ اپورچونیٹی ہمیں عطا فرما دی، ورنہ ہم تو کسی بینکویٹ میں بیٹھ کر، باہر کسی لان میں بیٹھ کر جو یہ پروگرام کرتے تھے، لیکن پچھلی مرتبہ یہ کووڈ کی وجہ سے یہ فورم اویلیبل ہوا اور اللہ تعالیٰ نے کیو ٹی وی کے انتظامیہ کے دل میں بات ڈالی اور انہوں نے ہمیں اجازت دی اور پورا فیسلٹیشن کا معاملہ ہوا، اور الحمدللہ پچھلے سال کی طرح اس سال بھی سن 2021 کے ماہ رمضان المبارک میں کل رات آپ کے سامنے ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ معاملہ پایہ تکمیل کو پہنچا۔ الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ یہ شکر کے کلمات پتہ ہیں کس کے ہیں؟ یہ شکر کے کلمات ہیں ان لوگوں کے جن کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے جنت میں داخلہ عطا فرمائے گا، اللہ تعالیٰ ہمیں میں شامل فرمائے۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 43 ہے، جنت والے جب جنت پہنچ جائیں گے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہ یہ بندے جب جنت میں داخل ہوں گے اللہ کے فضل سے تو کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ کل شکر، کل تعریف، کل ثنا، کل مدح اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ہے جس نے یہاں تک کی ہدایت عطا فرما دی۔ جنت میں داخلہ اللہ کے فضل سے ہوگا، محنتوں سے نہیں ہوگا ہماری، اور ہدایت یہاں تک عطا فرما دی، اس سے پتا چلتا ہے کہ ہم ہدایت کے کتنے محتاج ہیں، جنت میں داخلے تک ہدایت کے محتاج ہیں۔ یہ احساس اگر ہوگا تو سورۃ الفاتحہ کی دعا دل سے نکلے گی، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما دے، اور ہدایت کہاں تک ہم اس کے محتاج ہیں؟ جنت میں داخلے تک۔ تو جنت میں جب پہنچ جائیں گے جنت والے تو کہیں گے تمام شکر تعریف اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ہے جس سے یہاں تک کی ہدایت عطا فرما دی، اور ہم ہرگز ہدایت پانے والے نہ ہوتے اگر اللہ تعالیٰ ہی ہمیں ہدایت عطا نہ فرماتا۔ یہ تو قرآن پاک میں ہے۔ مسنون دعائیں ہیں، ان میں سے ایک دعا جب ایک کام مکمل ہو جاتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بھی تعلیم فرمائی ہے، الحمدللہ الذی بعزتہ وجلالہ تتم الصالحات۔ تمام شکر تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے اس کی عزت و جلال کے ساتھ کہ جس کی توفیق سے نیکیاں پائے تکمیل کو پہنچتی ہیں، اور یہ دعا بھی ہے الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات۔ تمام شکر تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے، اس کے احسان کی بدولت نیکیاں پائے تکمیل کو پہنچتی ہیں۔ یہ میرے دماغ کے خلیے جو ہے نا، ہم سب کے، میں پہلے اپنی بات کروں کیونکہ میں نے بیان کیا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان سیلز کو اگر
اللہ تعالی حرکت کی اجازت نہ دے تو مجھے یاد ہی نہیں کہ میں نے کیا پڑھنا ہے آپ کے سامنے. اس زبان کو اگر اللہ تعالیٰ بولنے کی اجازت نہ دے میں آپ کے سامنے پڑھ نہیں سکتا. جی اس میموری کو اللہ تعالیٰ محفوظ نہ رکھے تو میں نہ ترجمہ کر سکتا ہوں نہ تشریح کر سکتا ہوں. ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء, یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے جس کو چاہتا ہے وہ عطا فرماتا ہے. تو سب سے پہلے ہم سب پر اللہ رب العالمین کا شکر واجب ہے کہ جس کے فضل و کرم سے یہ سلسلہ پائے تکمیل کو پہنچا اور ہم نے دورہ ترجمہ قرآن کو مکمل کرنے کی محض اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سعادت حاصل کی. جہاں اللہ تعالیٰ کا شکر ہم پر واجب ہے وہیں بندوں کا شکر بھی ہم پر واجب ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جامع ترمذی شریف کی حدیث ہے, آپ فرماتے ہیں کہ جو بندوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. سبحان اللہ, جو بندوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ تعالیٰ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا. چنانچہ اس حدیث مبارک پر عمل کرتے ہوئے میں سب سے پہلے ہمارے حاجی عبدالرؤف صاحب کا شکر گزار ہوں, ان کے گھرانے کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ماشاءاللہ یہ پورا فورم ہمیں فراہم کیا. اللہ تعالیٰ ان کو ان کے گھرانے کو رحمت برکت عطا فرمائے اور اللہ پاک ان کو اور ان کے گھرانے کو ہماری کیو ٹی وی کی انتظامیہ کو ان مالکان کو اللہ تعالیٰ قرآن پاک کی خدمت کے لیے مزید قبول فرمائے. اسی طرح ہمارے بہت سارے بھائی ہیں جنہوں نے دن رات ہمارے ساتھ تعاون کیا, عامر فیاضی صاحب ہوں, ایچ او ڈی ہوں, ہمارے نوید بھائی ہیں کیو ٹی وی کے ایچ او ڈی ہیں. اس اب سب کے نام لینا تو ممکن نہیں ہے, بہت سارے ساتھی جن کے نام بھی مجھے یاد نہیں ہیں, کوئی کیمرے کے پیچھے موجود ہے, کوئی کنٹرول روم میں ہمارے ارشد بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی ٹرانسلیشن میں ہے, ان کی سب کی پوری ٹیم ہے, ان سب نے محنت کی, کوئی شک اس کے اندر نہیں ہے. میں ان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اچھا جی معذرت, سب کے نام مجھے یاد بھی نہیں ہے اور سب کے نام لینے بیٹھوں گا تو 20-25 کی لسٹ طویل بھی ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ ان تمام ہمارے ساتھیوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. بہت سے لوگوں نے بڑے مفید مشورے دیے اور کتنے لوگوں نے ماشاء اللہ دعائیں کی ہیں. یہ گلا جو ہے نا بھائی, یہ 2-2.5 گھنٹے بولنا تو یہ ذرا آرام بھی مانگتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے بولا ہے. تو بہرحال اس کے پیچھے بھی بہت سارے لوگوں کی دعائیں ہیں. ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے. ہمارے ایک اور استاد انجینئر نوید احمد صاحب, وہ کیو ٹی وی پر عربی گرامر کی کلاسز بھی وہ کنڈکٹ کرتے رہے ماشاء اللہ, ان کا انتقال ہو گیا, اللہ ان کے بھی درجات بلند فرمائے. اسی طرح ہمارے بہت سارے اساتذہ, پھر ہمارے بہت سارے دوست احباب جن کا تعاون شامل رہا, قرآن اکیڈمی کے ہمارے ساتھی ماشاء اللہ اس وقت بھی ہمارے پاس کنٹرول روم میں موجود ہیں. قرآن حکیم کا ٹیکسٹ آپ دیکھتے ہیں, بلٹ پوائنٹس آپ دیکھتے ہیں, دن رات محنت ہوتی ہے اس کے اوپر, ان کی سب کی تیاری کی جاتی ہے, پھر اس کو پیش کیا جاتا ہے گرافکس کی صورت میں. ان سب کو بھی اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. اور بھی بہت سے لوگ ہیں, سب کا میں ذکر نہیں کر رہا, چاہے وہ میرے گھر کے لوگ ہوں, ہماری فیملی ممبرز ہوں, سب کی محنتیں ہیں تب جا کے یہ سارا کام پائے تکمیل کو پہنچ رہے ہیں. تو میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور قرآن پاک کی خدمت کی بہترین اجر عطا فرمائے اور اس ساری محنت کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سب کے لیے تو شے آخرت بنائے. اچھا میں جی کیمرے کو دیکھ رہا ہوں لیکن آپ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ, دنیا کے کونے کونے سے دیکھ رہے ہیں. آپ سب کا بھی شکر ادا کرنا مجھ پر واجب ہے. بہرحال ذرا ایک اچھے انداز سے ایک بات کو سن لیجئے, ہمارے اندر لالچ ہونی چاہیے مثبت پہلو کے اعتبار سے. کس بات کی؟ مجھے نیکی کی لالچ ہونی چاہیے, یعنی نیکی کا شوق ہونا چاہیے. تو جتنے لوگ یہ دیکھ رہے ہیں, مجھے تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان تک یہ پیغام پہنچ رہا ہے تو کچھ ہمارا بھی میٹر ڈاؤن ہو جائے گا. آپ سنتے ہیں اور بہت سے لوگوں کو میں جانتا ہوں جو نوٹس لیتے ہیں ماشاءاللہ, بہت سے لوگ ریکارڈ کرتے ہیں, بہت سے لوگ ریکارڈڈ ویڈیوز جو کیو ٹی وی سے اپلوڈ ہوتی ہیں سوشل میڈیا پر الحمدللہ وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, دعائیں دیتے ہیں ماشاءاللہ. کتنے لوگوں کو ہم جانتے ہیں کہ جو نوٹس لیتے ہیں ماشاءاللہ, پھر آگے ان کو صرف استفادہ کرنے کا موقع ملتا ہے. تو ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے سارے پروگرامز کو دیکھا ہے, کیونکہ مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین ہے کہ جنہوں نے بھی دیکھا ان تک جو پہنچا ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان کو تو اجر ملے گا, اللہ تعالیٰ اس کے بدولت مجھے بھی کچھ اجر عطا فرما دے گا. اس لیے شکریہ مجھ پر واجب ہے ان لوگوں کا بھی کہ جنہوں نے کسی طور پر بھی تعاون کیا اور یا باقاعدہ ہماری اس محفل میں شریک رہے ہیں. آج ہم بڑے ریلیکس ماحول میں بات کر رہے ہیں, وہ ایک پریشر ہوتا ہے نا بھائی, ابھی بریک بھی آنا ہے تو آیت کریمہ مکمل کرنی ہے, تشریح بھی مکمل کرنی ہے, مضمون بھی مکمل کرنا ہے, پھر آگے وہ ایک لفظ اچھا نہیں ہے, ایک تلوار لٹکی ہوئی تھی بھائی, 29ویں شب میں تکمیل بھی کرنی. بہت لوگوں نے کہا نہیں جی وہ 30ویں شب میں مل جائے گی, بالکل ملے گی, اللہ تعالیٰ چاہے گا تو ملے گی, لیکن اگر چاند نکل آیا تو پھر کیا ہوگا؟ اس لیے 29ویں شب میں تکمیل کرنا بھی ضروری تھا. تو اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل فرما دیا. آج ہم ذرا ہلکے انداز میں ایک ریلیکسڈ ماحول میں بات کر رہے ہیں, رفتار بھی تھوڑی سی ہلکی اور کمزور ہم نے سلو رکھی ہوئی ہے تاکہ بات پہنچانا آپ تک ہمارے لیے آسان ہو. تو یہ سارا جو شکریہ ادا کیا گیا کس حدیث مبارک کے مطابق, کہ جو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ تعالیٰ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا. ابھی میرے دل میں خیال آیا,
ہم نے تو شکریہ ادا کیا آپ لوگوں کا، ہم نے شکریہ ادا کیا ہماری کیو ٹی وی کی انتظامیہ کا، ہم نے شکریہ ادا کیا ہمارے تمام ساتھی جو کیمرے کے پیچھے ہیں اور کنٹرول روم میں ہیں، ٹرانسمیشن کو دیکھ رہے ہیں اور جو بھی ٹیکنیکل ایکسپرٹیز اس کو دیکھ رہے ہیں. لیکن ذرا پیچھے چلیں، ہم تک قرآن پاک کس کے ذریعے پہنچا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک کے ذریعے سے. تو کس قدر اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام پر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو رہا ہوگا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کروڑ ہا کروڑ رحمتیں نادل فرمائے جن کے ذریعے یہ قرآن پاک ہم تک پہنچا. پھر صحابہ کرام جن کی تربیت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی، جنہوں نے اللہ کی کتاب اور اللہ کے نبی کی تعلیم کو امت کو منتقل کیا. پھر صحابہ کرام کے بعد تابعین ہیں، پھر تابعین کے بعد تبع تابعین ہیں. یہ امت کی بہترین تین نسلیں جن کے ذریعے امت کو دین جو ہے وہ منتقل ہوا. اسی طریقے پر میں آپ کے سامنے ترجمہ کرتا تھا، یہ میرا ترجمہ نہیں ہے، ہمارے اسلاف نے بزرگوں نے تراجم کیے ہیں، انہی سے استفادہ کیا ہے. بہت سارے تراجم، بہت ساری تفاسیر، بہت ساری احادیث کے شروحات، بہت سارے علماء کے بیانات، یہ سب کچھ سننے کے بعد کچھ جمع کر کے آپ کے سامنے ہم نے پیش کیا. تو امت کے مفسرین، امت کے محدثین، امت کے فقہا، امت کے علماء، اللہ تعالیٰ ان سب پر اپنی رحمت نادل فرمائے. اور ہمارے ماضی قریب کے وہ ہمارے مفسرین، اچھا جی ہمارا دل بڑا کھلا ہے. کل ہمارے گھر سے بھی کامنٹ آیا کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ پورا قرآن پاک بیان ہوا، کوئی فرقہ واریت کی بات نہیں ہوئی، کوئی لڑانے کی بات نہیں ہوئی، کوئی جھگڑے کی بات نہیں ہوئی، کوئی اختلافی بات نہیں ہوئی. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. ہمارا دل بڑا وسیع ہے. ہم تمام معروف مکاتب فکر کے اہل علم ان کے تراجم سے، تفاسیر سے الحمدللہ استفادہ کرتے ہیں. چنانچہ ہم سب کے لیے دعا کریں، ہمارے وہ ماضی قریب کے مفسرین جو دنیا سے جا چکے اور وہ جو حیات ہیں کہ جن کے تراجم سے، جن کے تفاسیر سے، جن کے بیانات سے استفادہ کیا گیا، اور اس سارے استفادے کے نتیجے میں یہ سب کچھ آپ کے سامنے جو پیش کیا گیا، اللہ تعالیٰ ہمارے اسلاف پر، ہمارے علماء پر، ہمارے مفسرین، ہمارے محدثین، ہمارے فقہا، ہمارے ماضی قریب کے مترجمین اور مفسرین، ہمارے علماء، ہمارے اساتذہ، ہمارے اکابرین، اللہ تعالیٰ ان سب پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے کہ جن کا کام ہم تک پہنچا اور ہم نے بہت آسانی سے آپ کے سامنے پیش کیا. میں نے دور ترجمہ قرآن کے درمیان میں بار بار آپ کے سامنے ذکر کیا تھا کہ یہ ترجمہ میں آپ کو بہت آسان کر کے پیش کر رہا ہوں، تو وہ میرا ترجمہ نہیں، ان بزرگوں سے، اسلاف سے جو سیکھا وہی آپ کے سامنے رکھا. وہ تو ان پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت نادل فرمائے کہ انہوں نے دقیق نقطوں پر غور و فکر کر کے، گہرے مضامین پر غور و فکر کر کے ہمارے لیے باتوں کو آسان کر کے پیش کر دیا. تو تمام ہمارے اسلاف، تمام ہمارے محدثین، تمام ہمارے مفسرین اور ماضی قریب کے ہمارے اساتذہ، علماء، مفسرین، مترجمین، جن کے کاموں سے ہم نے استفادہ کیا، ان سب کے لیے بھی دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان سب پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے. آخری ایک دو منٹ ہے وقفے پر جانے سے پہلے، تو میں ترغیب و تشویق کے لیے، دور ترجمہ قرآن کی تکمیل ہو گئی ہے، قرآن پاک بند نہیں ہونا چاہیے، اسی لیے آج ہم نے ارادہ کیا ہے کہ انشاءاللہ وقت نے اجازت دی تو ہم سورۃ الفاتحہ آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن دو تین بشارتیں سن لیں. ہم نے قرآن پاک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وقت گزارا، جب دو دو ڈھائی ڈھائی گھنٹے، اور ماشاءاللہ 28 شب میں ہم کوئی 1 بجے تک رات کو بیٹھے ہیں، 27 شب میں 12:30 بجے تک، تو پتہ چلا کہ دعا بہت مختصر ہوئی. ایسا لگا نا آپ کو؟ مجھے بھی فیل ہوا کل، وقت مکمل ہو گیا تھا. لیکن ایک بڑی پیاری بشارت ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو قرآن میں مشغول رہا، پڑھ رہا ہے، پڑھا رہا ہے، سیکھ رہا ہے، سکھا رہا ہے، سن رہا ہے، سمجھ رہا ہے، جو قرآن پاک میں مشغول رہا اور دعا نہ کر سکا، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو بغیر مانگے مانگنے والوں سے بڑھ کر عطا فرمائے گا. یہ بیہقی شریف کی روایت حدیث ہے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی. اور دل سے میں ایک بات عرض کروں کہ کبھی کبھی لگتا ہے کہ بھائی بیان تو بہت زیادہ ہو رہا ہے، دعا ہی نہیں ہم نے کی. تو اللہ تعالیٰ کی ذات غیور ہے، اللہ تعالیٰ کو بھی غیرت آتی، حیا آتی ہے کہ اس کا بندہ اس کے کلام کے ساتھ جڑا رہے اور اللہ اس کو محروم رکھے گا کیا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جو چاہے 2.5 گھنٹے کی نشست روزانہ رہیں، یا کبھی ہم نے 3 گھنٹے کی نشست بھی کی، اور ایک مرتبہ ہم 4 گھنٹے بھی آپ کو بٹھا لے کر بیٹھے رہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، تو یقین جانیے یہ عمل قرآن کا پڑھنا پڑھانا سیکھنا سکھانا اتنا پیارا ہے کہ اگر ہم مانگ نہ سکے، گو کہ ہم رات میں تو مانگتے ہیں، آج بھی مانگیں گے انشاءاللہ، گھر جا کر آپ بھی، ہم بھی مانگیں گے، آپ بھی رات میں مانگیے گا، لیکن اگر ہم مشغول رہتے ہیں قرآن پاک میں، دعا نہیں کر پاتے، تو اللہ کے پیارے رسول علیہ السلام فرما رہے، اللہ ایسے مشغول رہنے والے کو جو قرآن پاک میں مشغول رہے، مانگنے والوں سے بڑھ کر بغیر مانگے عطا فرمائے گا. اب مجھے کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک بریک لیجئے، تم لیتے ہیں ایک بریک اور آپ سے ملاقات کرتے ہیں اس وقفے کے بعد. سلسلہ ہمارا رہے گا جاری دور ترجمہ قرآن کے حوالے سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام خوش آمدید. پروگرام تو ہے دورہ ترجمہ قرآن, اس پر ہم نے کیا کلام اور اس کی تمہید, اس کا پس منظر, اس کی تاریخ, اس کی تفصیلات وہ آپ کے سامنے رکھی گئی, اور اس کے حوالے سے کچھ شکریہ کے کلمات بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھے. کچھ نام ہم سے رہ بھی گئے ہیں ہمارے بعض بھائیوں کے, اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر عظیم عطا فرمائے. میں نے پہلے ہی کہا کہ ناموں کی لسٹ بہت طویل ہے, اللہ تعالیٰ سب پر جنہوں نے محنت فرمائی اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. اگلا نقطہ جو آج ہم نے آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ ہے لیلۃ الجائزہ. لیلۃ الجائزہ, لیلہ کہتے ہیں رات کو, لیلۃ القدر قدر کی رات. جائزہ عربی میں انعام کو کہا جاتا ہے, وہ اردو والا جائزہ نہیں کہ آج میں آپ کا جائزہ لوں گا, یہ وہ نہیں ہے, یہ عربی میں انعام کو کہا جاتا ہے. اس کے بارے میں دو قسم کی باتیں ہمیں ملتی ہیں احادیث مبارکہ میں, باقی ایک ٹیکنیکل بحث وہ محدثین کے ہے کہ محدثین کے ہاں کچھ روایات جو اس حوالے سے بیان ہوتی ہیں ان کے بارے میں ضعف کا بھی کچھ حکم انہوں نے بیان فرمایا, لیکن فضائل کے بیان میں ضعیف احادیث کو قبول بھی کیا جاتا ہے. یہ علمی بحث تو علماء کے درمیان رہے, ہم تو ایک عام آدمی ہیں, سادہ سی بات کو سمجھ لیتے ہیں. دو قسم کی باتیں سمجھ لیں. ماہ رمضان کی آخری رات, اس کی اپنی اہمیت اپنی جگہ بعض احادیث میں بیان ہوئی, اور وہ تیسویں شب بھی ہے جیسے کہ آج ہے. تو ماہ رمضان کی آخری رات کے بارے میں کچھ احادیث میں ذکر الگ ہے, اور عید الفطر کی رات کے بارے میں کچھ احادیث میں ذکر الگ ہمیں ملتا ہے. تو ماہ رمضان کی برکتوں کے اختتام پر انعامات الہی ہمیں میسر آتے ہیں. ایک روایت جو ابن ماجہ شریف میں ہے اس میں ذکر آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ماہ رمضان کی آخری رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ بندوں کی مغفرت کے فیصلے فرماتا ہے. تو صحابہ کرام نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کیا یہ قدر کی رات ہوتی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں, 29ویں اگر تلاش تو کریں گے کیونکہ طاق راتوں میں تلاش کرنی ہے, اب تو 30ویں شب میں ہم داخل ہو گئے ہیں, لیکن حضور نے فرمایا کہ نہیں, طاق رات کا معاملہ نہیں, یہ قدر کی رات کا معاملہ نہیں, بلکہ بات کیا ہے, سبحان اللہ, مزدور جب اپنے کام کو انجام دے لیتا ہے تو اس کی مزدوری حوالے کی جاتی ہے نا, مزدور جب محنت کرتا ہے کام کر لیتا ہے پورا تو اس کی مزدوری اس کے حوالے کی جاتی ہے نا. تو بندوں نے پورا مہینہ گزارا, سبحان اللہ, بندوں نے اللہ کے خاطر بھوک اور پیاس کو برداشت کیا, بندے رات کو اللہ تعالیٰ کے حضور کھڑے رہے, بندے نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع کر دیا. یہ جو بندوں نے مزدوری کی ہے, سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کی شان کریمی, یہ جو بندوں نے محنت کی ہے اللہ تعالیٰ اس کا جائزہ, اس کا انعام ان کو عطا فرماتا ہے. اور یہ کیا ہے, اہل ایمان کی محنتوں پر رب کریم کی طرف سے انعامات کی رات ہے یہ لیلۃ الجائزہ, ماہ رمضان کی آخری رات. ہمارے ایک تصور یہ ہے کہ 27ویں شب کے ساتھ بعض لوگ بالکل ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں, حالانکہ میں عرض کرتا ہوں بھائی رمضان از کنٹینیوڈ, رمضان شریف تو جاری ہے نا, نفل کا ثواب فرض کے برابر, فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر عطا ہو رہا ہے. جس نے دن کے روزے رکھے اس کے گناہ معاف, جو رات کو قیام کرے گا گناہ معاف. رات کا آخری حصہ پورا سال کیا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق پہلے آسمان پر نزول فرماتا ہے, اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کر دوں, ہے کوئی دعا کرنے والا اس کی دعا کو قبول کر لوں, ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ میں اس کو بخش دوں. یہ سارا کچھ کیا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکار لگ رہی. تو اگر 30ویں شب اللہ تعالیٰ نے عطا فرما دی تو اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے, آپ کو بھی توفیق دے, ہم اس کی قدر کریں. یہی وجہ ہے کہ آج انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ موجود رہیں گے, اور دورہ ترجمہ قرآن کی نشست جو رات 12 بجے کے لگ بھگ کم و بیش چلتی ہے وہ چلتی رہے گی آج بھی انشاءاللہ تعالی. تو آج کی رات کی بھی قدر کریں. تو ایک حدیث مبارک کے مطابق ماہ رمضان کی جو آخری رات ہے یہ لیلۃ الجائزہ, اس معنی میں کہ اللہ تعالی مزدوری سبحان اللہ وہ عطا فرماتا ہے کہ بندوں نے محنت کی ہے, اللہ تعالیٰ مغفرت کے فیصلے فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ میری, آپ کی, ہم سب کے گھر والوں کی, ہمارے متعلقین کی, تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما دے. تو آج کی رات کی بھی قدر کریں, اس کو سستی کے اندر گزار نہ دیں, غفلت میں گزار نہ دیں, بلکہ کوشش کریں کہ آج کی رات میں بھی اللہ تعالیٰ کو پکاریں. بلکہ میں دل سے ایک بات عرض کروں, بہت سے لوگ تو اعتکاف میں ماشاءاللہ ان کو ایک اور بونس مل گیا رات کا اور دن کا, سبحان اللہ, اور ہم لوگوں کو بھی ایک بونس مل گیا. بعض لوگ قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہے تھے, وہ جی 28 پارے ہو پائے, 2 پارے رہ گئے, بھائی ایک رات اور مل گئی, دن میں مکمل کر لو اس کو بھائی, سبحان اللہ. اچھا جی وہ میں نے بڑا ارادہ کیا تھا, میں نے خرچ کرنا تھا, چونکہ اس ماہ مبارک میں نفل کا ثواب فرض کے برابر عطا ہوتا ہے, لو اللہ تعالیٰ نے ایک رات اور عطا فرما دی, خرچ کرو اور محنت کر لو اللہ تعالیٰ کے حضور, سبحان اللہ. تو نفل کا ثواب فرض کے برابر, فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر عطا ہوتا ہے. تو ماہ رمضان جاری ہے بھائی,
وہ فضائل جاری تمام کے تمام، تو اس رات کی بھی قدر کریں، اگلا دن جو ملنے لگا ہے اس کی بھی ہم قدر کریں، اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ تو ایک بات تو احادیث کی روایات میں لیلۃ الجائزہ کے عنوان سے ماہ رمضان کی آخری رات کے بارے میں ملتی ہے، دوسری بات کیا ہے وہ ہے کہ عید الفطر کی رات بھی بابرکت اور باعث اجر و ثواب ہے، اس پر بھی احادیث مبارکہ ملتی ہیں جن میں عید الفطر کے بارے میں اس کی رات، عید الاضحیٰ کے بارے میں اس کی رات اور دیگر بعض اور راتوں کے بارے میں ذکر ملتا ہے۔ اور ایک روایت میں یوں ذکر بھی ملتا ہے کہ جو اس رات میں بیدار رہے روز قیامت اس کا دل مردہ نہ ہوگا۔ سبحان اللہ، جو اس رات میں بیدار رہے، مراد عبادت میں کچھ وقت لگائے، آرام بھی کر لے، عید الفطر کی رات کی بات ہو رہی ہے جس کو ہم چاند رات کہتے ہیں، شب عید کہتے ہیں، اس رات کی اب بات ہو رہی ہے کہ اس کے بھی فضائل احادیث مبارکہ میں بیان ہوئے اور اس میں بھی بندہ کوشش کرے کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرے۔ ایسا نہیں کہ رمضان شریف مکمل ہوا تو سرکش شیطان تو ہو گئے آزاد اور ہم بھی ہو جائیں گے آزاد، استغفر اللہ۔ ہم دیکھتے ہیں اپنے شہروں کے اندر بعض مقامات پر جیسے چاند نکل آتا ہے لوگ فائرنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، کس بات کی فائرنگ کرو بھائی، کس بات کو تم ناچ رہو، شیطان آزاد ہو گیا ہے تو تم ناچنا شروع کر دو گے، استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، تو کوشش کریں کہ اس عید الفطر کی جو رات میسر آئے اس میں بھی اللہ تعالیٰ کو راضی کریں۔ اور ایک آسان فارمولہ کیا ہے، ہر رات کے بارے میں جو نماز عشاء با جماعت ادا کرے اور جو نماز فجر با جماعت ادا کرے اسے رات بھر عبادت کا اجر مل جائے گا۔ عشاء کی نماز با جماعت آدھی رات کا ثواب ملتا ہے عبادت کا، فجر کی نماز با جماعت بقیہ آدھی رات کا ثواب مل جائے گا۔ اچھا، با جماعت کا معاملہ مردوں کے لیے ہے، عورتوں کے لیے تو اللہ نے بڑی آسانی رکھی، عورتیں جو گھر میں نماز ادا کر رہی ہیں ان کو جماعت کا ہی اجر مل رہا ہے، سبحان اللہ۔ عورت کی نماز افضل گھر میں، گھر میں بھی کمرے میں، کمرے میں بھی ذرا کونے کے اندر، جتنا پوشیدہ اتنا وہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہے، سبحان اللہ۔ لیکن با جماعت کا ذکر اس لیے کیا کہ احادیث میں ذکر آتا ہے، تو مردوں کے لیے جماعت کی پابندی، عورتوں پر کوئی جماعت کی پابندی نہیں رکھی گی، ان کو گھر میں اجر ملے گا انشاءاللہ۔ تو نماز فجر اور نماز عشاء با جماعت ادا کرنے سے رات بھر عبادت کا اجر یہ میسر آتا ہے۔ اس کے بعد اللہ میں اور توفیق عطا فرمائے، چاند رات کی بات کر رہا ہوں کہ نوافل ادا کر لے، صبح جلد بیدار ہوں اور تہجد کا اہتمام کر لیں، تلاوت کا اہتمام کر لیں۔ چنانچہ اس رات میں نوافل، تلاوت قرآن، ذکر الہی اور دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر ایک اہم بات، چاند رات بھی جو ہے اس کو بھی ضائع نہیں کرنا، ہم نے اس رات کو فضولیات اور گناہ کے کاموں میں بسر کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ میری آپ کی ہم سب کی حفاظت فرمائے کہ فضولیات میں ضائع نہ کریں۔ ایسا نہیں کہ ماہ مبارک میں اللہ تعالیٰ کو بڑا راضی کیا اور بڑا اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کی اور عشاء کی نماز گول ہو گئی، فجر کی نماز میں چھٹی ہو گئی، مجھے معاف کیجئے گا۔ ایسا تو نہ ہوگا کہ مسجد اللہ تعالیٰ کے سامنے شکوہ کریں، اللہ تیرے بندے کہاں چلے گئے، ماہ رمضان میں تو خوب آ رہے تھے اور فرائض کے نوافل بھی ادا کر رہے تھے، اللہ چاند رات آئی چلے گئے، شوال کا مہینہ شروع ہوا چلے گئے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ تو چاند رات کی یا عید الفطر کی جو رات ہے اس کی بھی فضیلت ہے، اس کا بھی اجر و ثواب ہے، اس رات کو بھی قیمتی بنانے کی کوشش کرنی ہے اور فضولیات میں اور گناہوں میں اپنے وقت کو ضائع نہیں کرنا۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس سے پتہ چلتا ہے مسلمان خوشی میں بھی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کا پابند ہے، مسلمان خوشی میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اور اس کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کا پابند ہے۔ یہ دوسری بات آج مجھے آپ کے سامنے رکھتی تھی، لیلۃ الجائزہ، ایک تو رمضان شریف کی آخری رات اور دوسرا چاند رات جس کو ہم عید الفطر کی رات کہتے ہیں، اس کے حوالے سے کچھ باتوں کا آپ کے سامنے ہم نے ذکر کیا۔ اب تیسرا نقطہ جو آج آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ عید الفطر کے حوالے سے، آئیے اس پر کلام کرتے ہیں۔ پہلی بات تو کہ عید کا لفظ، اس کا مفہوم کیا ہے؟ عید کا مفہوم ہے پلٹ کر بار بار آنے والا خوشی کا دن، عاد یعود عیداً، وہ موقع یا دن جو خوشی کا ہو اور پلٹ پلٹ کر آتا ہو۔ چنانچہ ہر قوم کے اندر کوئی نہ کوئی انداز اختیار کیا جاتا ہے تہوار منانے کا، خوشی منانے کا، سیلیبریشنز کا، ہر قوم کے اندر اس کا کچھ نہ کچھ تصور ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا دین دین فطرت ہے، چنانچہ اس نے بھی ہمارے ان فطری جذبات کا لحاظ رکھا ہے۔ دین اسلام نے عید الفطر اور عید الاضحیٰ بطور عید عطا فرمائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف تشریف لائے، وہاں دیکھا کہ لوگ جو ہے مختلف تہوار مناتے۔ اللہ کے پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو سن 2 ہجری کی بات ہے، رمضان کے روزوں کی فرضیت بھی آئی، عید بھی منائی گئی، تو اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے جو مشرکان اور اس نوعیت کے تہوار تھے ان کی نفی فرمائی اور بڑے
ان بڑے خوبصورت جملے حضور نے عطا فرمائے، لِكُلِّ قَوْمٍ عِيد وَهَذَا عِيدُنَا، ہر قوم کی کوئی عید ہوتی، خوشی کا موقع ہوتا ہے، تہوار کا موقع ہوتا ہے، وَهَذَا عِيدُنَا، یہ ہماری عید ہے۔ تو اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے عید الفطر اور عید الاضحیٰ، یہ دو عیدیں ہمارے لیے معین فرمائیں، یہ دو تہوار خوشی کے اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے عطا فرمائی۔ نقطہ کیا ہے؟ فطرت انسانی میں خوشی منانے کی خواہش موجود ہے۔ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے بہت سارے جذبات رکھے ہیں۔ ایک جذبہ ہے انسان کے اندر، عجیب لگے گا آپ کو، غصے کا۔ کوئی کہتا ہے مجھے غصہ بالکل نہیں آتا، تو بھائی پھر وہ مشین ہوگا، انسان ہوگا تو غصہ تو آئے گا اس کو، لیکن غصہ صحیح جگہ آنا چاہیے۔ آپ کو پتا ہے غصہ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کو کہاں آتا تھا؟ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی، اپنے انفرادی معاملات میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کبھی کسی سے بدلہ نہ لیتے، غصہ نہ فرماتے، لیکن جب اللہ کی کوئی حد ٹوٹتی، اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم ٹوٹتا، تو سب سے زیادہ غصہ اللہ کے رسول کو آتا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب وہاں غصہ آئے نا، جہاں دین کا حکم ٹوٹتا ہو تو پھر اصلاح کا معاملہ رہے گا۔ یہ کیا گھروں کے اندر، معاف کیجئے گا ذرا، مردوں سے معذرت کے ساتھ، مرچیں اوپر ہو گئی، نمک نیچے ہو گیا تو غصہ آ گیا، یہ کیا بات ہوئی؟ یہ کون سی مردانگی ہے؟ اور گھر میں اللہ تعالیٰ کے احکامات ٹوٹ رہے ہوں، کچھ بھی نہیں ہوتا، بھیگی بلی بن جاتے ہیں۔ شادی بیاہ کا موقع آ جائے، ہندوانہ رسومات چل رہی ہوتی، کیوں بھائی تم اس کو ختم نہیں کرتے؟ کیا کرے جی، عورتیں نہیں مانتی ہماری، وہاں بھیگی بلی بن جاتے ہیں، اور غصہ کہا نہ، نمک نیچے ہو گیا، مرچ اوپر ہو گئی۔ بھائی غصہ وہاں آنا چاہیے جہاں اللہ کا حکم ٹوٹے۔ عرض یہ کرنا چاہ رہا تھا، یہ ہمارا ایک فطری انسٹنکٹ ہے، ایک فطری جذبہ ہے۔ دین بڑا پیارا ہے، دین ہمارے غصے کے اس جذبے کو صحیح رخ پر ڈھالنا چاہتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے جب طواف ہوتا ہے اللہ کے گھر کا، حج عمرے کا طواف، تو مردوں کو ہے نا حکم رمل کرنے کا، پتہ ہے نا، اللہ ہم سب کو سعادت عطا فرمائے۔ جو سات چکر ہوتے ہیں جب وہ حالت احرام میں ہوتے ہیں، تو پہلے تین چکر میں مردوں کو ذرا اکڑ کر چلنے کا حکم حضور نے دیا۔ یہ ہوا ہے سورہ حدیبیہ کے اگلے ساتھ، وہ اشارہ میں نے کیا تھا، دکھاؤ ذرا کافروں کو، سینہ تان کر چلو، تمہارا کوئی غصے کا اظہار ہو تو دین کے دشمنوں کے خلاف ہونا چاہیے، تاکہ دین کی حفاظت ہو اور غیرت دینی کا اظہار ہو۔ تو جذبہ فطری ہے، صحیح رخ پر ڈھالا گیا۔ ایک جذبہ ہے انسان کے اندر ہے، اور اس کی تکمیل کے لیے نکاح کا پاکیزہ بندھن عطا کیا گیا۔ سبھی سمجھ سکتے ہیں اس بات کو، تفصیل کی حاجت نہیں۔ تو اللہ نے فطری جذبات جو ہمیں رکھے وہ صحیح ہیں، وہ ضروری ہیں، مگر صحیح رخ پر ڈھالا گیا۔ اسی طریقے پر انسان کی فطری خواہش ہے، وہ خوشی منانا چاہتا ہے، وہ سیلیبریشن چاہتا ہے، وہ دوسروں کو اپنی خوشی میں شریک کرنا چاہتا ہے، تو ہماری اس فطری خواہش کو اللہ رب العالمین کا دین کیٹر کرتا ہے۔ یہ دین فطرت ہے، اور اللہ تعالی ہمارا خالق ہے۔ سورہ ملک میں ہم نے پڑھا، الا یعلم من خلق، کیا وہی نہ جانے گا جس نے پیدا فرمایا؟ تو وہ اللہ جو ہمارا خالق ہے، وہ خوب جانتا ہے کہ آپ کے میرے فطری تقاضے کیا ہیں، ہمارے آپ کے انسٹنکٹس کیا ہیں۔ تو اس اللہ نے جو دین فطرت عطا فرمایا، اسلام دین فطرت ہے، اس دین فطرت میں ہمارے انسانی جذبات کا لحاظ رکھا گیا۔ تو خوشی منانا یہ انسان کے اندر ایک فطری جذبہ ہے، تو اللہ تعالیٰ کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ دو تہوار ہمیں عطا فرمائے۔ عید الفطر کی ایک اور خوبصورت بات، یہ یوم الانعام بھی ہے اور یوم الجائزہ بھی ہے، بات ایک ہی ہے، جائزہ انعام کو کہا جاتا ہے۔ ایک بات تو آ گئی رمضان کی آخری رات کے تعلق سے، اور اب ایک بات آ رہی ہے عید کے دن کے تعلق سے، یوم العید یعنی عید الفطر کا دن، جب بندے گھروں سے چلتے ہیں، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کے حضور دو گانا دو رکعت نماز ادا کرنے کے لیے، تو فرشتے راستوں میں بیٹھے ہوتے ہیں، اللہ اکبر کبیرہ، فرشتے گواہ بنتے ہیں، بندے جا رہے ہیں، تکبیرات پڑھتے ہوئے، تکبیرات کا آگے ہم ذکر بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، تو راستوں میں فرشتے بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ گواہ بن رہے ہوتے ہیں، اور رب کائنات اللہ اکبر وہ اپنی شان کے مطابق کلام فرماتا ہے اور اپنے فرشتوں سے خطاب فرماتا ہے۔ اس خطاب کو انسان و جنات کے سوا ہر مخلوق سنتی ہے، اللہ اکبر، احادیث مبارکہ میں ذکر آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتا ہے، اے میرے فرشتوں یہ بتاؤ، جب ایک مزدور اپنا کام پورا کر لے تو اس کا کیا حق بنتا ہے؟ یا اللہ اس کو اس کی مزدوری مل جائے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم گواہ رہو، میرے ان بندوں نے میری خاطر بھوک کو برداشت کیا، میرے ان بندوں نے میری خاطر پیاس کو برداشت کیا، یہ میرے بندے میری خاطر راتوں میں کھڑے رہے، ان بندوں نے میری خاطر اپنا کھانا پینا سب کو چھوڑ دیا، انہوں نے میرے حکم پر لبئی کہا، اے میرے فرشتوں گواہ رہو، میں نے ان کو بخش دیا ہے، میں نے ان کو معاف فرما دیا ہے۔ بلکہ ایک روایت حدیث میں ذکر آتا ہے، اللہ تعالیٰ قسمیں اٹھاتا ہے، میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم،
میری شان بلند کی قسم اے میرے فرشتوں گواہ رہو میں نے ان بندوں کو معاف فرما دیا، اور اے میرے بندوں جاؤ اپنے گھروں کو بخشے بخشائے، یہ عید الفطر کی نماز ادا کر کے آؤ گے، جاؤ اپنے گھروں کو بخشے بخشائے۔ یہ عید الفطر کہ جو یوم الانعام اور یوم الجائزہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی شان کریمی کہ فرشتوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اہل ایمان کی مغفرت پر گواہ بناتا ہے کہ تم گواہ رہو کہ میں نے ان کو معاف فرما دیا۔ اب ایک اور اہم نقطہ، خوشی بھی بحث خوشی نہیں، یہ بامقصد خوشی ہے جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی۔ یہ دونوں تہوار عید الفطر اور عید الاضحیٰ یہ بامقصد تہوار ہیں۔ ذرا غور کیجئے، رمضان مبارک کی عظیم عبادت روزہ تراویح وغیرہ ایک عظیم عبادت پائے تکمیل کو پہنچتی ہیں، عید الفطر عطا ہوتی ہے، اور ادھر عید الاضحیٰ کا موقع حج جیسی عظیم عبادت پائے تکمیل کو پہنچتی ہے، عید الاضحیٰ عطا ہو جاتی ہے۔ تو دو عظیم عبادات کی تکمیل پر یہ دو تہوار اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائے ہیں۔ پھر کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے بامقصد ان کو بنایا۔ اگر عید الفطر کا موقع ہم دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے صدقہ فطر کی تعلیم دی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، اور نماز عید الفطر کی دو رکعت ادا کرنے کی تعلیم دی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے۔ دو باتیں ہیں، صدقہ فطر کا ادا کیا جانا اور نماز عید کا ادا کیا جانا۔ صدقہ فطر پہلے ادا کرنا چاہیے، علماء نے مسائل بیان فرمائے، کیو ٹی وی کی لائیو نشریات میں بہت سارے علماء سے، مفتیان کرام سے آپ نے سوالات کے جوابات بھی سنے، گندم کے اعتبار سے کتنا ہے، اور جو کے اعتبار سے کتنا ہے، اور کھجور کے اعتبار سے کتنا ہے، اور کشمش کے اعتبار سے کتنا ہے، وہ ریٹس بھی آپ کے سامنے کم و بیش آ گئے۔ 150 کے اعتبار سے گندم کا معاملہ، 300 کے اعتبار سے جو ہے وہ جو کا معاملہ، کھجور کے اعتبار سے کوئی 800-1000 روپے تک کا معاملہ، کشمش کے اعتبار سے تھوڑا اور آگے ہو جائے گا، یہ کوالٹی پہ بھی ڈیپینڈ کرے گا۔ جو اللہ نے توفیق عطا فرمائی ادا کریں، کم از کم تو گندم کے اعتبار سے ہے، لیکن جو اللہ نے توفیق عطا فرمائی تو بہتر ادا کریں، اور پہلے ادا کریں صدقہ فطر، چند دن پہلے ادا کرے۔ یہ جو عید کے موقع پر بھاگتے بھاگتے ادا کرتے اچھی بات نہیں ہے، ادا تو ہو جائے گا، اچھی بات یہ ہے کہ پہلے ادا کرے۔ ابو داؤد شریف کی روایت میں آتا ہے صدقہ فطر کے دو بڑے فائدے ہیں، ایک ماہ رمضان کے روزوں میں جو کوتاہیاں ہو جاتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کا کفارہ بنا دے گا، معاف فرما دے گا، اور نمبر دو غرباء کو بھی عید کی خوشی میں شامل ہونے کا موقع ملے گا۔ تو بھائی ہم نے تو عید کی تیاری پتہ نہیں کب سے پہلے سے کر رکھی، تو پہلے دے نا، اور اچھا دیں، کم از کم بھی کوئی ادا کرے گا گندم کے اعتبار سے ادا ہو جائے گا، زیادہ دیں تو تاکہ زیادہ بہتر انداز سے خوشی غربا منا سکیں گے۔ ہم اپنے گھر والوں کی خوشی کے لیے کتنا خرچ کرتے دیکھ لیں، رائے خدا میں بھی بہتر سے بہتر خرچ کرنے کی کوشش کی جائے، اور نماز عید سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنے کی تلقین ہے۔ یہ حقوق العباد کی بات آ گئی، اور دو رکعت جو نماز ادا کرنی وہ حقوق اللہ میں سے ہے۔ سبحان اللہ، ہمارے دن کا آغاز اللہ کی تکبیرات سے، اللہ کے سامنے رکوع قیام، اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ، اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کا اہتمام کرنا، یہ ہماری بامقصد عید ہے جو ہم گزارتے ہیں، یہ ہمارا بامقصد تہوار ہے جو ہم گزار رہے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح آپ دیکھیں ان دونوں عیدوں کو اللہ تعالیٰ نے بہت بامقصد بنایا، حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کو ادا کرنے کا اہتمام ہو رہا ہے۔ سبحان اللہ، حقوق اللہ بھی ادا ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے نماز میں، اور حقوق العباد بھی ادا ہو رہے ہیں، اور وہ ہے صدقہ فطر کا ادا کیا جانا۔ اچھا، ایک دلچسپ نقطہ ہے، عید الفطر کے موقع پر صدقہ فطر پہلے ہے نماز بعد میں، تاکہ غریبوں کو بھی خوشی میں شرکت کا موقع ملے، اور عید الاضحیٰ میں کیا ہے، نماز عید کے فوراً بعد قربانی پیش کرو تاکہ غرباء کو بھی شرکت کا جو ہے وہ موقع مل جائے۔ تو وہاں قربانی ہے جس میں غرباء کو شریک کیا جاتا ہے گوشت میں، یہاں صدقہ فطر ہے جس میں غرباء کو شریک کیا جاتا ہے۔ کیا پیارا دین ہے، کیا خوبصورت تعلیم ہے، یہ عید بھی بامقصد بنا دی گئی، یہ تہوار بھی بامقصد بنا دیا گیا، اور بندوں کے حقوق بھی ادا ہو رہے اور اللہ تعالیٰ کے بھی حق ادا ہو رہا ہے۔ یہ ہے جو عظیم الشان عید الفطر کا تہوار ہمیں عطا ہوا۔ ایک اہم بات کیا ہے، اقوام عالم کو دیکھیں اور دیگر مذاہب کے ماننے والوں کو دیکھیں تو ان کے تہواروں کے مقابلے میں ہمارا یہ عید کا تہوار یہ بڑا ہی ممتاز ہے۔ وہاں کیا ہوتا ہے، وہاں شرابیں پیے جاتی ہیں، ناچ گانے کیے جاتے ہیں، اور ہلڑ بازی بھی ہوتی ہے، کچھ ہمارے بھی دھندے شروع ہو گئے، اللہ تعالیٰ میں ہدایت عطا فرمائے، ایکسیڈنٹ بھی ہو جاتے ہیں، شراب کے نشے میں آدمی جو ہے مست ہو کے کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے، اور پھر پتہ نہیں کس طرح وہاں ایکسیڈنٹس کے ساتھ ساتھ اور غلط کام بھی ہو جایا کرتے ہیں، اور تباہی کا معاملہ بھی آ جایا کرتا ہے، فضولیات میں بھی انسان مشغول ہو جاتا ہے، اور وقت کا ضیاع بھی ہو جاتا ہے، اور مال کا ضیاع بھی ہو جاتا ہے۔ ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے تہوار عطا فرمایا بڑا ہی باوقار ہے،
بڑا ہی بامقصد ہے. ہاں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم زائد خشک بن جائیں, نہ نہ, گھر والوں کو بھی شرکت جو ہے وہ خوشی میں شریک کرو, دوست احباب کو بھی خوشی میں شریک کرو, بلکہ عید کے دن جہاں نماز عید ادا کی گئی ہو وہاں نوافل بھی پڑھنا منع کر دیا گیا. کتنی عجیب بات ہے, عید کے دن جہاں نماز عید ادا کی گئی جس مقام پر, اس جگہ پر عام طور پر مساجد میں وہاں پہ نماز عید ادا جہاں ادا کی گئی نوافل ادا کرنے بھی منع کر دیے گئے. اور تو اور عید الفطر کے دن کا روزہ رکھنا حرام ہے. ہاں یہ خوشی کا دن ہے, یہ کھانے پینے کا دن ہے, جاؤ اپنے گھر والوں کے ساتھ وقت گزارو, اپنے دوست احباب کے ساتھ وقت گزارو, ان کو کھانے پینے میں شریک کر لو. عید الفطر کے دن روزہ رکھنا منع, اور بھی آپ کو معلوم ہے عید الاضحیٰ کا روزہ منع ہے, اور عید الاضحیٰ کے بعد 11, 12, 13 ذوالحجہ, چار دن, 10 ذوالحجہ کو عید الاضحیٰ, پھر 11, 12, 13, یہ چار دن وہ, اور ایک دن عید الفطر کا, یہ پانچ دن سال میں جن میں روزہ رکھنا منع کیا گیا. تو عید الفطر کے دن روزہ بھی رکھنا جائز نہیں ہے. ارے بھائی زاہد خشک نہ بنو, اللہ کا حق ادا کیا, اللہ کے سامنے تم نے نماز ادا کر لی, اب جاؤ گھر والوں کو بھی وقت دو, دوست احباب کو بھی وقت دو, کھاؤ پیو خوشی مناؤ, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن یہاں شراب نہیں چلے گی, یہاں ہلڑ بازی نہیں چلے گی, یہاں دوسروں کے ساتھ ظلم و ستم نہیں چلے گا, یہاں جو ہے وہ گانے باجے نہیں چلیں گے, یہاں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا معاملہ نہیں ہوگا, اور خدا نہ خواستہ اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے یہ اگر ہم کر رہے ہیں تو پھر کیا ہوا, کہاں گئے رمضان شریف کا دخوہ, کہاں گئے رمضان شریف کی محنت, خوب اللہ تعالیٰ کی مانی, اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکے, اللہ تعالیٰ ہی کے حکم کے تابع رہے, اپنی مرضی کو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے تابع کر دیا, اور چاند رات آئے گی تو آزاد ہو جائیں گے, عید کے دن آزاد ہو جائیں گے. یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہے, یہ مسلمان کا طرز عمل نہیں ہے, بلکہ مسلمان کی خوشی بھی باوقار ہوتی ہے, مسلمان کی خوشی بھی اللہ پاک اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے تابع ہوتی ہے. مسلمان تمام امور کو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق انجام دیتا ہے. ایک بات دل میں آ رہی ہے, وقفے پر جانے سے پہلے میں آپ کے سامنے رکھوں, ہم ایک امت ہیں, 2 عرب کی امت ہے, جو کلمہ گو ہیں اور محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نام لیوا ہیں. یہ ایک جسم کی مانند حدیث میں آیا, اور جسم کا ایک حصہ تکلیف محسوس کرے تو دوسرا پورا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے. آج مسجد اقصیٰ پر جو کچھ ہو رہا ہے, ہمارے فلسطین کے مسلمان بھائیوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے, اور دنیا میں اور مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے, کم سے کم دعا کے لیے ہاتھ تو اٹھا لیں گے ہم, ان بھائیوں کو بھول تو نہیں جائیں گے, ذرا اس بات کو بھی دیکھ لیں, ان کو اپنی دعاؤں میں تو یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی کا عافیت کا معاملہ فرمائے, اور اپنے محلے میں, اپنے قرب و جوار میں, اپنے پڑوس میں, اپنے رشتہ داروں میں دیکھ لیں, کوئی ایسا نہ ہو کہ جو خوشی نہ منا سکے, کوئی ایسا نہ ہو کہ جس کو عید کے دن بھی خوشی میسر نہ آ سکے. ہماری عید تو وہ عید ہے کہ اللہ کی مخلوق جو ہے وہ اطمینان پالے, ہماری عید تو وہ عید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو, ہماری عید تو وہ عید ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے پابند ہوں, ہماری عید تو وہ عید ہے کہ ہم سیلفش نہ ہوں, ہم خود غرض نہ ہوں, ہماری عید تو وہ عید ہے کہ ہماری ذات دوسروں کے لیے نفع کا باعث ہو, ہماری عید تو وہ عید ہے کہ ہمارے اندر اپنے بھائی اور بہنوں کے لیے جو مشکلات میں ہیں جذبات اور احساسات موجود ہوں, ہماری عید تو وہ عید ہے کہ ہم اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث کے مطابق خیر الناس من ينفع الناس, کہ لوگوں میں سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کو نفع دینے والا ہو, ہم وہ بن جائیں. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا, جب تک بندہ اپنے بھائی کی حاجت کو پورا کرنے میں لگا رہتا ہے تب تک اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی حاجت کو پورا کرنے میں لگا رہتا ہے. تو اپنے قرب و جوار میں دیکھ لیں, ہم اپنے پڑوس میں دیکھ لیں, اپنے دوست احباب میں دیکھ لیں, کوئی محروم نہ رہے خوشی سے. اور اگر کوئی کسی تکلیف میں ہے, اگر کوئی کسی پریشانی میں ہے, اگر کوئی کسی مشکل میں ہے, تو جو اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ کی نعمت جو وہ ہمیں عطا فرما رہا ہے اس کا شکرانہ یہ بھی ہے کہ ان کی مشکل کو آسان کرنے کی کوشش کریں. جو مشکل میں ہم پہنچ نہیں سکتے دعا تو کر سکتے ہیں, جو مشکل میں ہے ہم کچھ کر نہیں سکتے تسلی کے دو بول تو کہہ سکتے ہیں اللہ اکبر کبیرہ, تو واقعتا ہماری عید کا لطف دوبالا ہو جائے گا. یہ ہے عید الفطر کا فلسفہ. خوشی ہم چاہتے ہیں منانا, فطری جذبہ ہے, دین فطرت ہے, اس نے ان جذبات کو چینلائز کیا ہے اور کیٹر کیا ہے اور صحیح رخ پر ڈالا ہے. 2 بڑے تہوار بامقصد عطا کیے گئے, رمضان شریف کے اختتام پر عید الفطر ہے, اور حج کی عظیم عبادت کے اختتام پر عید الاضحیٰ ہے, اور اللہ کے حقوق بھی ادا ہوتے ہیں, بندوں کے حقوق بھی ادا ہوتے ہیں, مخلوق کو بھی شامل کیا جا رہا ہے عید کی خوشی کے اندر, اور اپنی خوشی کو بھی اللہ کی تکبیر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک کر ہم منا رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عید کی خوشیاں عطا فرمائے.
ایک وقفہ لیتے ہیں ناظرین کرام، سلسلہ رہے گا جاری اور بعد آ کر یہ سمجھیں گے عید الفطر کے آداب کیا ہیں جو اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں سکھائے. ایک وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام خوش آمدید. دور ترجمہ قرآن کے اس پروگرام میں آج بات ہو رہی ہے عید الفطر کے حوالے سے ہم نے بات کی، اور اب ہم بات کریں گے آداب عید الفطر. جب اللہ تعالیٰ عید ہمیں عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو عطا فرمائے، پوری امت مسلمہ کو عطا فرمائے، تو جیسے کہ ذکر ہوا کہ عید کا تہوار بامقصد ہے اور اس کے آداب بھی ہیں جو ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے ملتے ہیں. آئیے آداب عید الفطر کو جانتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ میں اور آپ سب انشاءاللہ ان کا ہم خیال رکھنے کی کوشش کریں گے. ایک وضاحت پہلے ضروری ہے، خواتین کے لیے عید الفطر کی نماز کو لازم نہیں کیا گیا. ہمارے اکثر حنفی مکتب فکر کے مطابق جو خواتین عمل کرتی ہیں وہ اپنے گھروں میں ہی رہتی ہیں، ذکر اور اذکار کرتی ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا. جیسے جمعہ ان پر لازم نہیں کیا گیا یعنی اس کی جماعت کا معاملہ، اسی طرح عید کی نماز کا معاملہ جماعت کے ساتھ ان پر لازم نہیں کیا گیا. بعض اور مکاتب فکر میں یا کچھ حضرات کے یہاں وہ رائے ہے کہ وہاں خواتین پردے کے ساتھ اہتمام کر کے شرکت کرتی ہیں، وہ اس رائے پر عمل کر رہے ہوتے ہیں. اب آئیے آداب عید الفطر پر بات کریں. پہلی بات بڑی دلچسپ ہے، صبح سویرے اٹھنا. اور جب رسول پاک علیہ السلام کی سنت کی بات کریں گے تو صبح سویرے کیا ہوتا تھا حضور کا؟ حضور تو قیام اللیل پوری زندگی فرماتے، اور سورہ مزمل میں ہم نے پڑھا کہ ایک تہائی رات حضور علیہ الصلاۃ والسلام قیام اللیل کا اہتمام فرمایا کرتے تھے. تو حضور کا معمول تو اتنا بڑا تھا، ہم کوشش کریں کہ صبح سادس سے تھوڑا پہلے ہی بیدار ہو جائیں. کریں گے نا انشاءاللہ تعالی. جی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، دو چار رکعت تہجد کی بھی ادا کر لیں. کیوں؟ شب عید اس کی اپنی فضیلت ہے، تو وہ فضیلت بھی حاصل کریں، اللہ تعالی سے کچھ لابی لگائیں اور صبح سویرے بیدار ہو جائیں. اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائیں. اگلی بات، شریعت کے مطابق اپنی آرائش کرنا. جی آرائش ہوگی شریعت کے مطابق. جی اس میں آگے ذکر آ رہا ہے غسل کرنا، اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، مسواک کرنا، اور جو بہتر کپڑے اپنے پاس موجود ہوں وہ پہننا. تو شریعت کے مطابق آرائش جو مسنون طرز عمل ہمیں ملتا ہے، غسل کا اہتمام ہے، مسواک کرنے کا اہتمام ہے، جو بہتر کپڑے اپنے پاس موجود ہوں وہ پہننا. اس میں مہنگے ہونا اور نئے ہونے کی شرط نہیں ہے، جو صاف ستھرا کپڑا ہو. عام طور پر ہم نئے کپڑے ہی سلوا رہے ہوتے ہیں، اللہ برکت عطا فرمائے، لیکن شرط نئے ہونے کی نہیں ہے، مہنگے ہونے کی نہیں ہے، جو بہتر کپڑے صاف ستھرے اپنے پاس موجود ہوں وہ پہننا. اگلا نقطہ ہے خوشبو لگانا، اور خوشبو لگانا یہ مردوں کے تعلق سے ہے. جی ہاں، خواتین کا خوشبو لگا کر گھروں سے باہر نکلنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سختی سے منع فرمایا. بڑے سخت الفاظ حدیث میں آئے ہیں کہ جو عورت خوشبو لگا کر باہر نکلتی ہے وہ ایسی اور ایسی اور ایسی ہے. کیوں؟ یہ خوشبو بہرحال پھیلتی ہے اور ایک انویٹیشن کا معاملہ بن جاتا ہے، بس یہ لفظ ہی سمجھ لیں تو آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. تو یہ خواتین کی خوشبو کا خوشبو لگا کر باہر نکلنا یہ پسندیدہ نہیں ہے، بہت سختی سے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. مجھے احساس ہے کہ جو لوگ ان باتوں کو سن رہے ہیں اور اس پروگرام کو جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ تو قرآن پاک کی نسبت سے دیکھ رہے ہیں، نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی نسبت سے دیکھ رہے ہیں، یہاں تو کوئی مسئلہ نہیں. لیکن لوگ کہتے ہیں بھائی کچھ آپ زیادہ سخت نہیں ہو گئے ہیں؟ تو بہرحال اللہ تعالی ہمارا خالق ہے اور اس نے اپنے پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے جو دین ہمیں عطا فرمایا وہی رحمت اور نعمت ہے، اور اسی میں ہمارے لیے خیر ہے. اور عورت کا پوشیدہ رہنا اور گھر کی ملکہ بن کر رہنا اور گھر کو مضبوطی دینا، یہ بڑا رول ہے عورت کا. اور وہ شمع محفل بنے اور دنیا جہاں کی توجہ اس کی طرف متوجہ ہو اور وہ نگاہ محفل بن جائے، یہ مناسب بات قطعاً نہیں ہے. بس میں سمجھتا ہوں اتنا ہی تبصرہ کافی ہے. بات کیا چل رہی ہے؟ آداب عید الفطر کی بات ہو رہی ہے جس میں خوشبو لگانا یہ بھی شامل ہے. پھر عیدگاہ یا مسجد میں سویرے پہنچنا، جلد پہنچنے کی کوشش کرنا. گو کہ آج کل کووڈ کے معاملات ہیں، کچھ ایس او پیز کا معاملہ بھی ہوگا اور بہت سی مقامات پر جو تقاریر تفصیلی ہوتی ہیں وہ مختصر بھی ہو جائیں گی. ہمارا بھی یہی ارادہ ہے انشاءاللہ تعالی، تو ان ایس او پیز کا، احتیاطی تدابیر کا خیال رکھا جائے، ہم قائل ہیں اس چیز کے. البتہ عموم کے اعتبار سے کہ صبح عیدگاہ یا مسجد میں سویرے پہنچنا. اگر عیدگاہ میں نماز ادا کی جا رہی کیا بات ہے، بہت ہی اچھی بات ہے، ورنہ مسجدوں میں نماز عید کا اہتمام ہوتا ہے اس کی بھی گنجائش موجود ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. تو جلد پہنچنے کی کوشش کرنا، یہ نہیں کہ بھاگتے ہوئے آئیں گے جب دو رکعت ادا کرنے کا امام صاحب معاملہ شروع کریں گے اور توقع کی کہ امام صاحب جو وہ طریقہ بھی بتائیں گے، کیونکہ پورے سال میں دو مرتبہ نماز عید ادا کی جاتی ہے اور وہ تو سن سکے نہیں، اور اب آگے کھڑے ہو گئے، اب رائٹ والے کو دیکھتے لیفٹ والے کو دیکھتے کروں تو کیا کروں، تکبیرات کیسے پڑھوں. بھائی یہ نہ کریں، سویرے جلد پہنچنے کی کوشش
کوشش کرے تاکہ امام صاحب جو طریقہ بتائیں اور ائمہ کرام سے بھی گزارش ہے اور وہ کرتے بھی ہوں گے الحمدللہ، کیونکہ یہ دو مرتبہ ہی سال میں ہے نا، تو اس نماز کا طریقہ بھی لوگوں کو بتا دیا جائے۔ اور لوگوں کو کیا چاہیے، عیدگاہ یا مسجد میں سویرے پہنچیں۔ ایک اور اہم بات، عید الفطر میں صبح صادق کے بعد عیدگاہ میں جانے سے پہلے کوئی میٹھی چیز کھانا، اول تو یعنی ایک وہ دور گزرا ہمارے اسلاف کا کہ جمعے کی نماز کی تیاری فجر سے ہوتی تھی اور اسے بھی پہلے، یہاں تو لکھا ہے ہم نے جو اہل علم میں بات بیان فرمائی کہ صبح صادق کے بعد عیدگاہ میں جانے سے پہلے کوئی میٹھی چیز کھانا، اور اگر فجر ادا کر کے گھر آ گئے ہیں اور پھر اگر جا رہے ہیں تو کہا جائے گا فجر کے بعد۔ بعض مقامات پر فجر کے فوراً بعد اب عید الفطر کا اہتمام حالات کے تناظر میں کیا جا رہا ہے، اور بعض مقامات پر ایسا ہوگا کہ فجر ادا کر کے لوگ گھر آئیں گے اور تیاری کر کے پھر جائیں گے، جو بھی شکل بنے۔ تو عیدگاہ یعنی نماز عید ادا کرنے کے لیے جب جا رہے ہیں تو کوئی میٹھی چیز کھا کر جانا چاہیے۔ اس کو علماء نے بڑے دلچسپ الفاظ میں بیان فرمایا، یہ افطار کبیر ہے۔ ایک افطار روزانہ ہوتی تھی نا، روزہ رکھا شام میں افطار کر لیا، تیسرا روزہ تو ابھی وہ بھی رکھیں گے اور افطار کریں گے انشاءاللہ تعالی، پھر روزہ شروع، پھر افطار، پھر روزہ شروع۔ جب ماہ رمضان کی تکمیل ہو جائے گی تو اب 11 مہینے کا افطار کبیر ہو جائے گا، تو میٹھا کھا کے جاؤ بھائی گھر سے، سبحان اللہ۔ تو یہ عید الفطر کے موقع پر ہے کہ نماز عید کے لیے بندہ جا رہا ہے تو جانے سے پہلے کوئی میٹھی چیز کھا لے۔ اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کھجور استعمال کرتے تھے، ہمارے جو معروف ڈش ہے وہ تو شیر خورمے کی ہے، جو بھی آپ کے ہمارے گھروں میں بنتا ہو اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے۔ تو میٹھا کھا کر نماز عید کی طرف ہم جائیں انشاءاللہ تعالی۔ اگلا نقطہ جو اشارتاً بات پہلے آ چکی ہے، نماز عید الفطر سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا، یہ بات پہلے آ چکی ہے نا، اور کوشش کریں پہلے ادا کر چکے تو بہت اچھی بات، ہم تو ادا کر چکے الحمدللہ، تحدیث نعمت کے طور پر بیان کر رہے ہیں، آپ نے ادا کر لیا الحمدللہ، ثم الحمدللہ، ادا نہیں کیا تو فوراً ادا کر لیں۔ اور یہ نماز عید سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا ہے، یہ تفصیل پہلے بھی آ چکی ہے۔ ایک اور نقطہ، اگر ممکن ہو معاف کیجیے گا، اگر ممکن ہو تو نماز عید الفطر عیدگاہ یا کھلے میدان میں ورنہ مسجد میں ادا کرنا۔ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کھلے میدان میں ادا کرتے تھے، جہاں سہولت ہو، دستیابی ہو، بہت اچھی بات ہے، اور اگر سہولت نہیں ہے یا انتظامات میں کوئی مشکلات ہیں تو مساجد میں بھی جو نماز عید ادا کی جاتی ہے وہ انشاءاللہ ادا ہو جائے گی۔ البتہ کوشش ہو کہ جس کو ہم جامع مسجد کہتے ہیں، بڑی مساجد، بڑا اہتمام ہونا چاہیے نا، اللہ اکبر کبیرہ، یہ مسلمانوں کی تعداد اور ان کی شان و شوکت نظر آنی چاہیے، تو بہرحال بڑا اجتماع ہو عید کا یہ مطلوب ہے۔ تو نماز عید الفطر عیدگاہ یا کھلے میدان میں ادا ہو، ورنہ مساجد میں ادا کریں، انشاءاللہ ادا ہو جائے گی۔ ایک اور اہم بات کیا ہے، جب نماز عید کے لیے جا رہے ہوں تو ایک راستے سے عیدگاہ یعنی نماز عید الفطر ادا کرنے کے لیے جائیں اور دوسرے راستے سے واپس آئیں، ایک راستے سے جائیں اور دوسرے راستے سے واپس آئیں، تو کیا ہوگا، وہ راستے بھی گواہی دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور آج تو ہم مسلمان معاشروں میں ہیں، لیکن بہت سے علاقے ہوں گے جہاں مسلمان اور غیر مسلم مکس ہو کر رہتے ہیں، تو مسلمان ایک طرف سے جائیں گے، دوسری طرف سے آئیں گے، تو بہرحال ان کی تعداد کا بھی ایک اظہار ہو رہا ہوگا، ایک شان و شوکت کا اظہار ہو رہا ہوگا، اور یہ راستے بھی گواہی دے رہے ہوں گے۔ راستے کیا گواہی دے رہے ہوں گے، یاد آیا، یاد آ گیا، فرشتے گواہ بنیں گے، ان راستوں پر فرشتے بیٹھے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ فرشتوں کو گواہ بنائے گا کہ میری عزت و میرے جلال کی قسم، میری شان بلند کی قسم، اے میرے فرشتوں تم گواہ رہنا، میں ان کو معاف کر چکا ہوں، اللہ اکبر۔ تو ایک راستے سے نماز عید کے لیے جانا اور دوسرے راستے سے نماز عید ادا کر کے واپس آنے کی کوشش کی جائے۔ تکبیرات ہم نے پڑھنی ہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، یہ تکبیرات پڑھتے ہوئے نماز عید کے لیے جانا چاہیے۔ تو یہ ہیں تکبیرات جو ہم کہتے ہیں عید الفطر کے موقع پر، اہل علم نے بیان فرمایا کہ ذرا دھیمی آواز میں، اور عید الاضحیٰ کے موقع پر ذرا یہ بلند آواز میں ادا کی جاتی ہے تکبیرات تشریق۔ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، واللہ اکبر، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، وللہ الحمد، تمام تعریف شکر اللہ سبحانہ وتعالی ہی کے لیے ہے۔ یہ تکبیرات کہتے ہوئے ہمیں عیدگاہ کی طرف جانا ہے۔ یہاں رک کر ایک سبق دہرا لیں، تکبیر کا ترجمہ کیا ہے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اچھا تشہیر کا ترجمہ کیا ہوگا، کسی شے کو پھیلانا، تسہیل کا ترجمہ ہوگا آسان کرنا، تو تکبیر کا ترجمہ ہوگا بڑا کرنا، کیا مطلب، اللہ تعالیٰ کی بڑائی نہیں مانی جا رہی زمین پر،
اللہ تعالیٰ کا حکم زمین پر نافذ نہیں، تو اللہ تعالیٰ کی بڑائی کا اعلان کر دے اور اللہ کے حکم کے نفاذ کے لیے جد و جہد کرو۔ ایک ہے اللہ اکبر زبان سے کہنا، ایک ہے اس وجود پر اللہ کو بڑا ماننا، اس پورے معاشرے میں اللہ کو بڑا ماننا، عدالتوں میں اللہ کو بڑا ماننا، پارلیمنٹ میں اللہ کو بڑا ماننا، پوری زمین پر اللہ تعالیٰ کو بڑا ماننا، یہ مشن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا۔ وربک فکبر، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی بڑائی کا بول بالا کیجیے، اللہ اکبر۔ اور 23 برس کی جد و جہد کیا تھی حضور نبی اکرم علیہ السلام کی؟ وَلِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ، سورہ صف کی آیت نمبر 9، کل روئے عرضی پر اللہ تعالیٰ کا دین، اللہ کی زمین پر اللہ کا دین غالب ہو جائے، یہی حضور کا مشن تھا نا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب یہ ہمارے ذمے ہے، وقت فرصت ہے، کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ تو ایک تکبیر زبان سے ہے، کیا کہتا ہے اقبال؟ اللہ اکبر، یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل، یا خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات، وہ مذہب مردان خود آگاہ و خدا مست، یہ مذہب ملاو جمادات و نباتات۔ اللہ اکبر، ایک کائنات کی وسعتوں میں اللہ کی تکبیر بلند ہو رہی ہے، وہ کون ہے؟ مرد مجاہد جو اللہ کی بڑائی کے نفاذ کے لیے جہاد میں جد و جہد میں لگا ہوا ہے، اور ایک کسی کونے میں بیٹھ کر کوئی اللہ اللہ کر رہا ہو۔ وہ پہلا کون ہے؟ خدا کی ذات کو جانتا ہے جو کائنات کا حاکم ہے، اور اپنے اوقات کو بھی جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خلافت دے کر زمین پر بھیجا، تو اب اللہ کی نمائندگی کرتے ہوئے اللہ کی تکبیر کو بلند کرنا یہ میری ذمہ داری ہے۔ اور ایک کیا ہے کہ بھئی تم کونے میں بیٹھ کے بس اللہ اللہ کر رہے ہو، تو نباتات بھی اللہ اللہ کرتے ہیں، جمادات، یہ سالڈ چیزیں بھی اللہ کا ذکر کرتی، ہر شے اللہ کا ذکر کر رہی ہے، تو پھر تمہارا معاملہ کیا بنا؟ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا، خلافت دے کر زمین پر بھیجا، بڑے مقصد کے ساتھ بھیجا ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ کی تکبیر، اس کی بڑائی کے نفاذ کے لیے جد و جہد کرنا، یہ سبق بھی یاد رہے۔ تو یہ تکبیرات پڑھتے ہوئے عیدگاہ کی طرف جانا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ اور کیا اعلان ہو رہا ہے؟ اللہ بڑا تو ہے، میرا نفس بڑا نہیں ہے، میری مرضی بڑی نہیں ہے، میری خواہش بڑی نہیں ہے، میری چاہت بڑی نہیں ہے، معاشرے کے نارمز یہ بڑے نہیں ہیں، معاشرے کا ٹرینڈ یہ بڑا نہیں ہے، معاشرے کا فیشن یہ بڑا نہیں، تیرا حکم بڑا ہے، میری خوشی تیرے حکم کے تابع ہوگی، میرا تہوار تیرے حکم کے تابع ہوگا، میری عید بھی اللہ تیرے حکم کے تابع ہوگی، یہ ان تکبیرات کا حاصل ہے۔ ایک اور اہم نقطہ، سواری کے بغیر پیدل عیدگاہ جانا، اگر تو مسجد اور عیدگاہ قریب ہے، اگر ایسا ہے تو ٹھیک ہے، اور اگر عیدگاہ زیادہ دور ہو یا عذر ہو تو سواری میں کوئی مذائقہ نہیں۔ اب مجھے اپنے گھر سے خاصا دور کوئی 15-20 کلومیٹر جانا پڑتا ہے، تو بہرحال پیدل تو جا نہیں سکیں گے، لیکن اتنی کوشش کرتے ہیں کہ ایک راستے سے جانا اور راستہ بدل کر آنا، تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ ایک روٹ سے جائیں اور ذرا دوسرے روٹ سے واپس آ جائیں۔ تو جن کو سہولت ہو کہ وہ پیدل جا سکتے ہیں، وہ قدم بھی فرشتے ناپتے ہیں نا، اس کا اجر لکھا جاتا ہے، اور جن کے لیے ذرا دور کا معاملہ ہے تو وہ سواری بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ دیکھیں جناب، ہمارا دین کتنا پیارا ہے، ایک دن کی عید آتی ہے، اس کے لیے اتنے سارے آداب اللہ کے پیارے رسول نے سکھا دیے صلی اللہ علیہ وسلم، دین مکمل ہے نا، زندگی کے ایک گوشے کے لیے رہنمائی عطا کرتا ہے۔ یہ ہماری آج کی گفتگو کا چوتھا نقطہ ہوا، آداب عید الفطر پر ہم نے کچھ آپ کے سامنے گفتگو رکھی۔ آج کی گفتگو کا پانچواں نقطہ ہے، واٹ نیکسٹ، واٹ آفٹر رمضان، اتنا بڑا مہینہ، اتنا مبارک مہینہ، برکتوں والا اور مبارک ساعتوں والا، جنت کو پانے والا، جہنم سے بچنے والا، اللہ کو پانے والا مہینہ، یہ گزر جائے گا، اس کے بعد ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ آئیے رمضان کے بعد آخر کیا کریں اور کیا سوچیں، اس پر اب ہم آپ کے سامنے گفتگو رکھ رہے ہیں۔ پہلی بات، اللہ تعالیٰ کی عبادت کا تقاضا پوری زندگی میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صرف رمضان شریف میں عبادت کا تقاضا نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کا ہم سے عبادت کا مطالبہ پوری زندگی کا ہے۔ چنانچہ قرآن کریم ہم نے پڑھا سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 میں، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے جنات اور انسانوں کو تمام کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ تو اللہ تعالیٰ نے پیدا تو کیا عبادت کے لیے، اچھا جی اللہ کتنے گھنٹے ہمارا معبود ہے؟ رمضان شریف میں معبود ہے بس، جمعے کے 2 گھنٹے، 5 وقت کی نماز کے 2 گھنٹے، نہیں، اللہ 24 گھنٹے معبود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کا تقاضا اور مطالبہ بھی 24 گھنٹوں کے لیے ہے، پہلا نقطہ۔
اگلی بات رمضان کے بعد کے حوالے سے، ماہ رمضان تربیت کا مہینہ ہے، یہ جو نفس ہے نا اندر یہ بڑا آڑے آتا ہے، اتنا آڑے آتا ہے، ہمیں پڑھا قرآن پاک میں سورہ فرقان کی آیت نمبر 43 میں، ارائیت من اتخذ الہہ ہواہ، اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا لیا، الہ تو اللہ ہے، لا الہ الا اللہ، لیکن آپ نے اس شخص کو دیکھا، سورہ فرقان آیت نمبر 43، جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ یعنی معبود بنا لیا، کیا مطلب؟ اللہ کا حکم چھوڑ کر نفس کی ماننا، میری مرضی میری مرضی، اٹس مائی چوائس، اٹس مائی اسٹائل، اٹس مائی لائف، میری مرضی جو چاہوں سو کروں، یہی تو چلتا ہے آج، اللہ کیا نہیں چلتا، اللہ کہتا ہے اپنی مرضی کو میری مرضی کے تابع کرو، جنت ان کے لیے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرتا رہا اور جس نے اپنے نفس کی خواہش کی پیروی سے اپنے آپ کو بچایا، اس کے لیے جنت کا ٹھکانہ ہے، اللہ اکبر۔ تو رمضان کا مہینہ بڑا تربیت کا مہینہ ہے، اور پورا مہینہ اللہ کی مرضی کے سامنے ہم نے اپنی مرضی کو قربان کیا، جب کہا کھانا پینا چھوڑ دو چھوڑ دیا، جب کہا شروع کر لو شروع کر لیا، کھانے پینے میں کچھ نہیں رکھا، اللہ کا حکم کہے کہ چھوڑ دو تو چھوڑ دو، اللہ کا حکم کہے کہ شروع کر دو تو شروع کر دو، یہ ماہ رمضان تربیت کا مہینہ، اب اس کے اثرات پوری زندگی میں آنے چاہیے۔ دنیا میں کوئی ٹریننگ کورس ہوتا ہے 6 دن کا 8 دن کا مہینے بھر کا، تو اس کا جو امپلیمنٹیشن کا معاملہ آتا ہے وہ سالوں کا ہوتا ہے، فلاں سوفسٹیکیٹڈ مشین آ گئی تو چلو جو باہر سے ایکسپرٹیز رکھنے والے لوگوں کو بلوایا اور کمپنی کے اسٹاف یا فیکٹری کے اسٹاف کی ٹریننگ کرا دی 5 دن، اب وہ 5 سال کمپنی میں فیکٹری میں مشین چلے گی، یہ ٹریننگ کام آتی رہے گی، ایسے ہی ہے نا۔ تو رمضان ہماری ایک اوور ہالنگ ہے، سبحان اللہ، ایک ہماری اسپریچول اوور ہالنگ ہے، اس رمضان المبارک میں ہماری روح کو ہم بیدار کر پاتے ہیں، اس روح کو اللہ سے ایک انس ہے، اللہ کی تڑپ اس میں ہے، اللہ کے لیے ایک عرج اس کے اندر ہے، تو اس روح کو ہم بیدار کرتے ہیں ماہ رمضان میں روزوں کے ذریعے، رات کو قرآن پاک جو اس روح کی غذا ہے وہ سناتے ہیں، اس روح کو اسٹرینتھن کرتے ہیں تاکہ اب پوری زندگی اللہ کی بندگی آسان ہو جائے، نفس کو تابع کرتے ہیں اللہ کے حکم کے تاکہ بقیہ 11 مہینے بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع ہو جائیں، اللہ تعالیٰ یہ اثرات مجھے اور آپ کو بھی عطا فرمائے۔ علماء نے بیان فرمایا عبادت قبول ہو رہی ہے کہ نہیں، تو عبادت کی قبولیت کی علامت کیا ہے؟ دنیا میں عبادت کی قبولیت کی ایک ظاہری علامت یہ ہے کہ اس عبادت کے انجام دینے کے ساتھ اور اس عبادت کے انجام دینے کے بعد بندے میں کچھ تبدیلی آئے، لگے کہ اس کا رمضان قبول ہو گیا، باقیوں کو چھوڑے مجھے تو پتا چلے کہ میرا رمضان قبول ہو گیا، کچھ تو تبدیلی آئے، اللہ کے ساتھ تعلق، اللہ کی طرف التفات، اللہ کی طرف بڑھنا، اللہ کی طرف پلٹنا، خیر میں آگے بڑھنا، بدی سے نفرت کا ہونا، گناہ سے بچنے کی کوشش میں لگ جانا، کچھ تو ہو، کچھ تو فیلنگز آئیں۔ تو دنیا میں عبادت کی قبولیت کی ایک علامت یہ ہے کہ عبادت کو انجام دینے کے ساتھ اور عبادت کو انجام دینے کے بعد بندے کی زندگی میں فرق آئے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ اب اس کا اظہار کیا ہے؟ رمضان کے بعد کے حوالے سے گفتگو ہو رہی، فرائض و واجبات پر عمل اور حرام امور سے اجتناب۔ فرائض صرف نماز تک محدود نہیں، زکوٰۃ بھی صاحب نصاب پر لازم ہے، وراثت کے احکامات، بیٹیوں کو حصہ دینا یہ بھی فرض درجے کا حکم ہے، اللہ کے دین کی دعوت کے لیے محنت کرنا یہ بھی فریضہ ہے ہمارا، اللہ کے دین کے نفاذ کی جد و جہد میں اپنا حصہ ڈالنا یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ تو فرائض و واجبات کی تفصیل ہے اور پورا قرآن پاک ہم ایک درجے میں سادہ مفہوم سمجھتے ہوئے آئے ہیں، ہم پر ہماری دینی ذمہ داریاں واضح ہوئیں۔ اور حرام امور سے اجتناب کرنا، روزے کی حالت میں ہم نے حلال کو چھوڑ دیا، کھانا پینا، زوجین کا تعلق ہم نے چھوڑ دیا، اب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے حرام کو تو چھوڑو، حرام کو تو چھوڑو۔ ابھی 2 روزوں پر میں آپ کے سامنے گفتگو کروں گا، ابھی سر دست کیا ہے؟ رمضان کے بعد اب فرائض و واجبات پر عمل اور حرام امور سے اجتناب۔ اگر اس میں ہم پروگرس کریں گے انشاءاللہ، تو انشاءاللہ امید رکھیں کہ ہمارا رمضان اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہو گیا۔ کچھ نیک اعمال کی پابندی، ہمارے ایک استاد نے کہا بیٹا حج ادا ہو جائے تو کوئی ایک نیکی کا معاملہ ایسا ہو، اب پوری زندگی اس پر عمل کرو۔ اسی طرح میں عرض کر رہا ہوں کہ ماہ رمضان گزر رہا ہے، پائے تکمیل کو پہنچ رہے ہیں، کچھ اعمال ہوں اب وہ میری اور آپ کی زندگی بھر کا حصہ بن جائیں، مثال کے طور پر نوافل کا معاملہ، وہ تہجد کی نماز ہے یا اشراق کی نماز ہے، وہ 2 رکعت وضو کرنے کے بعد 2 رکعت ادا کرنے کا معاملہ، کوئی نوافل آپ کی میری زندگی کا حصہ بن جائیں۔ تلاوت کا معمول، یہ تو سبحان اللہ، یہ تو ہماری روح کی غذا ہے۔ ایک مفتی صاحب نے بڑی پیاری بات کہی ایک جگہ ایک مجمع میں کہ بھائی ناشتہ رہ جائے
قرآن کی تلاوت نہ رہے. اللہ اکبر کبیرہ. کبھی وہ گھرانے تھے آج سے 50 برس پہلے, ہر گھر سے قرآن پاک کی آواز آتی تھی, اور بڑے بتاتے جب تک قرآن پاک کی تلاوت نہ ہو جاتی ناشتہ نہیں ملتا تھا. آج ہر گھر سے کیا آواز آتی, اور لوگ سوتے کم ہیں اور لوگ جاگتے کم ہیں. کیوں, کچھ میں کہوں, کچھ کہنے کی ضرورت ہے؟ اللہ اکبر. تو ناشتہ چھوٹ جائے, تلاوت نہ چھوٹے, گھر سے قرآن کی آواز آئے, گھروں میں قرآن کی جو ہے وہ تلاوت کی جا رہی ہو, اللہ تعالی ہمیں توفیق دے. تہجد کا معاملہ ہے, صدقے کا معاملہ ہے, اور دیگر اعمال, یہ بہت سارے نفلی اعمال ہیں. کوئی ایک عمل آپ اور میں طے کر لیں, پہلے میں پھر آپ, ہم سب طے کر لیں کہ انشاءاللہ پوری زندگی میں اس پر عمل کروں گا, خواہ وہ تہجد کا اہتمام, وہ تلاوت کا معمول, وہ تو کرنا ہی ہے, بہرحال صدقے کا معاملہ ہو اور کوئی نیکی کا عمل ہو, کہ یہ میری زندگی بھر میں اپنے معمولات میں شامل رکھوں گا, تو انشاءاللہ اس پر بھی عمل پیرا ہو جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے, یہ ایک علامت ہوگی کہ ہمارا روز رمضان اللہ کے ہاں مقبول ہو گیا. نماز کی خاص توجہ دلا دوں, فرض نماز سو اولین تقاضا ہے. بندے کے اسلام اور کفر کے درمیان کس چیز کا فصل ہے؟ اسلام اور کفر کے درمیان نماز ہے. مسلم شریف کی روایت, نماز ہے تو اسلام کی طرف ہے, نماز ہی تو کفر کی طرف جا رہا ہے. اور ترمذی شریف کی روایت ہے, من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, جس نے جان بوجھ کر نماز ترک کر دی وہ کفر کر چکا. تو یہ تو اولین تقاضا ہے, پابندی لازم ہے, اور مساجد کو آباد رکھنا ہے. میں نے دکھے دل سے ایک بات آپ کے سامنے اشارتاً رکھی تھی, اب اور رکھ رہا ہوں. کئی مسجد چاند رات کو شکوہ تو نہیں کریں گے اللہ کے سامنے, اللہ تیرے بندے کہاں چلے گئے, 20-20 صفحے مسجد میں تھی, 4 رہ گئیں, 2 رہ گئیں. نماز فجر عید کے دن غائب تو نہیں ہو جائیں گے, خوشی میں دیوانے ہو کر نمازوں کو ضائع تو نہیں کر دیں گے. اللہ محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو پوری زندگی نمازوں کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے. مرد ہیں تو با جماعت ان کو ادا کرنی ہے, اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا, طبرانی شریف کی روایت ہے, کہ سب سے پہلا سوال قیامت کے دن نماز کے بارے میں ہوگا, جس کی نماز درست اس کے باقی معاملات درست, اور جس کی نماز میں کمی کوتاہی ہوگی اس کے باقی معاملات میں بھی بگاڑ پیدا ہو جائے گا. ایک خاص عمل جو مسنون ہے, جو نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتایا, وہ ہے ماہ شوال کے 6 مسنون روزوں کا اہتمام کرنا. اور ماہ شوال میں 6 روزے کسی بھی وقت اور کسی بھی ترتیب سے رکھے جا سکتے ہیں, البتہ بیماری اور سفر کی وجہ سے اور خواتین کے مخصوص معاملات کی وجہ سے اگر کچھ روزے رہ گئے تو پہلے ان کی قضا لازم ہے, لازم ہے, لازم ہے. پھر یہ کہ 6 روزوں کا معاملہ کوئی دوسرے دن سے شروع کرے, وہ کوئی 6ٹے دن سے شروع کرے, کوئی لگاتار 2 رکھے پھر گیپ کر لے, کوئی لگاتار 6 رکھے, پورے ماہ شوال میں یہ 6 روزوں کا اگر کوئی اہتمام کرے تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جس نے رمضان کے روزے رکھے اور پھر اس کے بعد شوال کے 6 روزوں کا اہتمام کیا, کان کا صیام الدہر, وہ ایسا ہے کہ گویا پورا سال اس نے اللہ کے حضور روزہ رکھا ہو, وہ پورے سال کا روزے دار ہو جائے گا. اصول کیا ہے قرآن پاک میں, کہ من جا بالحسنتی فلح عشر امثالیہ, جو ایک نیکی لے کر آئے گا کم از کم 10 گنا اجر پائے گا. تو 29-30 رمضان شریف کے, 30 اب تو ہمیں مل رہے ہیں الحمدللہ, اور 6 وہاں شامل کر لیجئے شوال کے, تو آپ ماشاءاللہ میں سے بہت اچھے ہوں گے. فوراً آپ نے ملٹی پلائی کیا ہوگا اور 360 آیا ہوگا, بالکل آیا ہوگا, لیکن قبری سال اس سے بھی چھوٹا ہوتا ہے, 354 کم و بیش. تو سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کی شان کریمی. تو اگر ماہ رمضان کے روزے رکھے اور 6 روزے شوال کے بھی رکھ لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کان کا صیام الدہر, یہ شخص پورے سال روزہ رکھنے والا ہو جائے گا. اور روزے کی جو ایک برکت ہے نا, ہماری روح بیدار رہے, نیکی کی طرف رجحان رہے, گناہ سے ذرا نفرت رہے, اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط رہے, یہ نفل روزوں میں بھی میسر آتا ہے. تو شوال میں بھی روزے رکھیں گے تو کچھ کچھ کنٹینیویشن تقویٰ والی, روحانیت والی, اللہ کے ساتھ تعلق والی, وہ کنٹینیوڈ رہے گی انشاءاللہ. یہ تو شوال ہو جائے گا, پھر ذیقعدہ آ جائے گا, اس کے بعد ذیلحجہ کا مہینہ آ جائے گا, سبحان اللہ. اور ذیلحجہ کے 9 روزوں کی اپنی جگہ بڑی فضیلت ہے, وہ اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ السلام نے بیان فرمائی, اس کا اہتمام کیا جا سکتا ہے. پھر اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام ہر مہینے چاند کی 13, 14, 15 تاریخ, جن کو ایام بید کہا جاتا ہے, جب چاند روشن ہوتا ہے, ہر مہینے کی قمری اعتبار سے 13, 14, 15 تاریخ کا روزہ اللہ کے نبی رکھتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. کبھی پیر اور جمعرات کو روزے کے روزے اللہ کے رسول رکھتے تھے. ہمارے ہاں فرض نمازوں کے ساتھ سنتیں گن کر پوری ہم ادا کرتے ہیں, بہت اچھی بات ہے, اور موقعہ کیا غیر موقعہ بھی ادا کرتے ہیں, تو کیا اچھا ہو
کہ فرض روزے رمضان کے تو ہو گئے مکمل، ہوا چاہتے اس کے بعد مسنون روزوں کا بھی اہتمام کریں تو یہ برکت ماہ رمضان والی ان کا کچھ اثر انشاءاللہ ہمیں میسر آتا رہے گا۔ تو یہ رمضان کے بعد کے حوالے سے ایک بات آئی ہے کہ رمضان کے بعد بھی اللہ کی بندگی، پوری زندگی فرائض و واجبات پر عمل، حرام سے بچنا، کوئی نیکی کا کام مستقل اپنی زندگی میں شامل کرنا، اور نمازوں کا اہتمام، اور شوال کے روزوں کا بھی اہتمام۔ ایک وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد دو روزے، کیا ہے دو روزے یہ آپ کے سامنے رکھیں گے، اور تحفہ رمضان پر بات کریں گے، کیا ہے تحفہ رمضان، یہ گفتگو جاری رہے گی ایک وقفے کے بعد انشاءاللہ۔ ملاقات ہوتی ہے آپ سے وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، خوش آمدید۔ دورہ ترجمہ قرآن کا پروگرام جاری، اور بات چل رہی ہے ماہ رمضان کے بعد واٹ نیکسٹ۔ تو ہم نے ماہ رمضان کے بعد کے حوالے سے پوری زندگی اللہ تعالیٰ کی بندگی کا ذکر کیا، اور نماز کا ذکر بھی آیا، فرائض و واجبات پر عمل، حرام سے بچنے کا بیان آیا، شوال کے مہینے کے چھ روزوں کا ذکر بھی آیا۔ اب بات کریں دو روزے۔ ایک صاحب علم نے بڑی پیاری بات بیان فرمائی، بھائی دو روزے ہیں، ایک ماہ رمضان کا روزہ جو کہ فرض ہے، اور ایک پوری زندگی کا روزہ۔ ماہ رمضان کا روزہ جو ہم نے رکھا وہ صبح صادق سے شروع ہوتا اور غروب آفتاب پر ختم ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد جب ماہ رمضان کی تکمیل ہو جائے گی تو عید منا لیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ البتہ ماہ رمضان کے روزوں میں حلال چھوڑا، اب پوری زندگی حرام کو چھوڑنا ہے۔ روزے کا حاصل کیا ہم نے سمجھا تھا؟ البقرہ کی آیت نمبر 183 لعلکم تتقون، تاکہ تم میں تقوی پیدا ہو جائے۔ آپ غور فرمائیں، حلال چیزوں کی لسٹ نہیں بنائی جا سکتی۔ 31 مرتبہ قرآن پاک میں سورۃ الرحمن میں ہم پڑھتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، بس تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں انکاؤنٹیبل ہیں۔ دو مقام پر قرآن پاک میں ہے، سورہ ابراہیم میں، سورہ نحل میں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے تو شمار نہیں کر سکتے۔ کھانے پینے کی کتنی اقسام ہیں، ہم کراچی والوں سے زیادہ اور پاکستان والوں سے زیادہ کس کو پتا ہوگا۔ اللہ اور عطا فرمائے، اور حلال کا عطا فرمائے، اور پاکیزہ عطا فرمائے، بہت اللہ نے ہمیں نعمتیں دیں۔ عرض کرنے کا مطلب یہ ہے، ہم روزے کی حالت میں حلال چیزیں چھوڑ دیتے ہیں جس کی لسٹ بنانا ممکن نہیں ہے۔ حرام کی لسٹ بنانا ممکن ہے، حرام تھوڑی سی چیزیں، کچھ قرآن پاک میں، کچھ احادیث مبارکہ میں، اور نئے مسائل جب پیش آتے ہیں تو علماء جو اجتہادی بصیرت رکھتے ہیں وہ کتاب و سنت کے دلائل کے مطابق بتا دیتے ہیں فلاں فلاں چیز حرام ہے۔ تو بھائی حلال جس کی لسٹ انکاؤنٹیبل والا معاملہ ہے، جو بے شمار ہے، وہ ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے حرام کو تو چھوڑ دو، یہی تقوی کا حاصل ہے، خوف خدا دل میں رکھنا، اور گناہوں سے اور نافرمانی کے کاموں سے اپنے آپ کو بچانا۔ کتنا بچانا؟ قرآن پاک میں فرمایا گیا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 102 میں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے کا حق ہے، اور تمہیں موت آئے تو اسلام کی حالت پر آئے۔ اب مرتے دم تک مسلم رہنا ہے تو ایک روزہ ماہ رمضان کا، ایک روزہ پوری زندگی کا۔ وہ پوری زندگی کا روزہ شروع کب ہوتا ہے؟ جب ہمارا ایک بیٹا یا بیٹی وہ بالغ ہو جاتے ہیں، جب ایک مسلمان بچہ یا بچی بالغ ہو گئے تو شریعت کے احکامات لاگو ہو جائیں گے، نماز فرض ہو جائے گی، اینڈ سو آن۔ بلوغت کے ساتھ یہ پوری زندگی کا روزہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس پوری زندگی میں اللہ تعالیٰ کے احکامات اور اس کے پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے احکامات پر عمل کرنا ہے، اور حرام اور منع کردہ باتوں سے بچنا ہے۔ یہ روزہ کب مکمل ہوگا؟ جب بندے کی موت آئے گی، بلوغت کے ساتھ شروع ہوگا، موت پر ختم ہوگا۔ دنیا میں روزہ آج افطار کرتے ہیں تو کھجور کھاتے ہیں اور شربت پیتے ہیں، اگر پوری زندگی کا روزہ رکھا اور اللہ تعالیٰ اس کے رسول علیہ السلام کے احکامات پر عمل کیا انشاءاللہ تعالیٰ، اگر یہ پوری زندگی کا روزہ ہم نے رکھا تو افطار پتہ ہے کیسے ہوگی؟ اللہ اکبر، نبی مکرم علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں سے جام کوثر میسر آئے گا۔ اللہ ہم سب کو عطا فرمائے۔ آج اگر پوری زندگی کا روزہ رکھ رہے ہیں، اطاعت والا روزہ، تقوی والا معاملہ، گناہوں سے بچنے والا معاملہ، تو انشاءاللہ افطار ہوگی ہماری جام کوثر سے، نبی مکرم علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں سے۔ اور عید کیا ہوگی؟ عید کیا ہوگی؟ ساری زندگی کا حاصل، میرا اللہ، ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ اللہ کا دیدار جب میسر آئے گا وہ ہماری عید ہوگی انشاءاللہ تعالی، وہ ہماری عید ہوگی انشاءاللہ۔ یہ ہے دو روزے کا معاملہ،
کہ پوری زندگی کا روزہ چل رہا ہے، بلوغہ سے شروع ہو جاتا ہے، مرتے دم تک جاری رہے گا، مرتے دم تک مسلم رہنا، اللہ کے متقی بندوں میں شامل رہنا، اطاعت کی روش پر آنا، حرام اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا، یہ پوری زندگی کا روزہ کہ جس کی افطار جامع کوثر سے ہے اور جس کی عید دیدار الہی سے میسر آئے گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو نبی مکرم علیہ السلام کی شفاعت اور آپ کے مبارک ہاتھوں سے جامع کوثر پینا اور اللہ تعالیٰ کی رضا، اللہ تعالیٰ کی رضا کا مقام جنت الفردوس اور اللہ تعالیٰ کا دیدار عطا فرمائے۔ اگلی بات جو آج کی گفتگو میں ساتواں نقطہ ہے وہ ہے تحفہ رمضان یعنی قرآن حکیم۔ ایک بزرگ نے بڑی پیاری بات بیان فرمائی کہ ماہ رمضان تو مہمان کی طرح ہے، مہمان آتا ہے چلا جاتا ہے، مگر مہمان اکثر تحفہ ہمیں دے جاتا ہے۔ ہم بھی کسی کے مہمان بن کے جاتے ہیں، کوئی تحفہ لے جاتے ہیں، کوئی ہمارے مہمان بن کر آتا ہے تحفہ لے کر آتا ہے۔ مہمان آتا ہے، کچھ دیر ٹھہرتا ہے، چند دن، کچھ ہوتے ہیں کچھ گھنٹے اور کوئی چند دن، کوئی مہینے بھر، اس کے بعد وہ چلا جاتا ہے مہمان، تحفہ ہمارے پاس رہ جاتا ہے۔ تحفے کی کیا کی جاتی ہے؟ قدر کی جانی چاہیے، ورنہ جس نے تحفہ دیا وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ رمضان کیا ہے؟ ایک تو مہمان ہے ماہ رمضان، معاف کیجئے گا، ماہ رمضان ایک مہمان ہے، آ کر وہ چلا جائے گا، لیکن جاتے جاتے اپنا تحفہ قرآن پاک وہ ہمیں دے جائے گا۔ اب یہ تحفہ ہمارے پاس ہے، اور تحفہ دیا کس نے؟ رب العالمین نے، رب العالمین نے دیا ہے۔ تو تحفے کی کیا کرنی ہے؟ قدر کرنی ہے۔ اور غور فرمائیں، یہ رمضان افضل کیوں ہے؟ سارے مہینے اللہ تعالیٰ کے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن پاک نازل کیا گیا، تو یہ مہینہ افضل ہے قرآن کے نزول کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ نے روزے کیوں رکھوائے؟ ماہ رمضان کے روزے، قرآن کریم فرماتا لتکبر اللہ علی ما ہداکم، البقرہ 185 میں، یہ روزوں کی گنتی پوری کر لینا، کسی کے سفر کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے، یا اور کسی وجہ سے، خواتین کے مخصوص ایام کی وجہ سے رہ گئے، گنتی پوری کرنا۔ کیوں؟ لتکبر اللہ علی ما ہداکم، تاکہ جو اللہ نے ہدایت تمہیں عطا فرمائی اس پر اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو۔ راتوں کا قیام ہم نے کیا، نماز تراویح ادا کی، کس لیے؟ قرآن کریم کے سننے سنانے کے لیے۔ اور شب قدر کی اہمیت کیوں ہے؟ ساری راتیں اللہ تعالیٰ کی، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک اس کو ہم نے قرآن پاک کو قدر کی رات میں نازل کیا۔ اگر آپ غور کریں، یہ اتنا عظیم کلام ہے کہ ماہ رمضان سجایا گیا قرآن پاک کے لیے، ماہ رمضان افضل قرآن پاک کی وجہ سے، ماہ رمضان کے روزے دیے جا رہے، مشقت والی عبادت ہے، روزوں پہ شکرانہ ادا کرنے کے لیے، قدر کی رات کو افضل قرار دیا جا رہا ہے قرآن پاک کی وجہ سے، رات کا قیام اس میں کھڑا کیا جا رہا ہے نماز تراوی قرآن پاک کی وجہ سے۔ تو فوکل پوائنٹ کیا ہے ماہ رمضان میں؟ قرآن پاک۔ تو یہ قرآن تو آپ کے میرے پاس رہے گا، ہمارے گھروں میں بھی موجود ہے، ہمارے دفاتر میں بھی موجود ہے، ہمارے اسمارٹ فونس میں بھی موجود ہے۔ اب موجود رہے گا یا نہیں؟ میں آج بھی اپنا قرآن پاک کا نسخہ اپنے ساتھ لے کر آیا ہوں، اور ہم نے ارادہ کیا ہے کہ انشاءاللہ ہم سورۃ الفاتحہ مختصراً اس کا ترجمہ و تشریح آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ہم نے قرآن پاک کو بند نہیں کر دینا، معاذ اللہ، اس کو کھلا رکھنا ہے، اس کو جاری رکھنا ہے، اس کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنا ہے۔ چنانچہ اس تعلق سے اب جو اگلی بات، آج کی آٹھویں بات ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، وہ اس قرآن پاک کے حقوق ہیں۔ سورۃ طارق کا ہم نے گزشتہ نشست میں مطالعہ کیا تھا، وہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ لقول فصل وما ہوا بالحزل، بلا شبہ قرآن پاک ایک فیصلہ کن کلام ہے، ڈیسائسو ورڈ ہے فرام اللہ سبحانہ وتعالی، یہ زندگی موت کا معاملہ ہے ہمارے لیے۔ اللہ اکبر، اس امت کا عروج و زوال قرآن کے ساتھ وابستہ ہے، کل ہماری کامیابی یا ناکامی اس بات پر اس کا انحصار ہے کہ قرآن پاک کے ساتھ ہمارا تعلق مضبوط ہے کہ نہیں۔ حدیث میں آیا کہ قرآن پاک تمہارے حق میں سفارش کرے گا یا تمہارے خلاف شکایت کرے گا، یہ روایت ہے صحیح مسلم شریف میں۔ تو آٹھواں نقطہ آج ہمارا ہے حقوق قرآن حکیم، قرآن پاک کے کیا حقوق ہیں جو ہم پر عائد ہوتے ہیں، اگر ان حقوق کو ادا کریں گے تو انشاءاللہ قرآن پاک سے تعلق مضبوط رہے گا، اور یہ زندگی بھر کا ساتھی بھی ہوگا، اور اس تعلق کی مضبوطی کے نتیجے میں اس دنیا میں بھی اللہ اس امت کو عروج عطا فرمائے گا، اور ان حقوق کو ادا کرنے کے نتیجے میں انشاءاللہ یہ قرآن پاک کل ہمارے حق میں شفاعت کرنے والا ہوگا۔ اب ہمارا آج کی گفتگو کا گیارہویں میں سے آٹھواں نقطہ ہے حقوق قرآن حکیم۔ مسلمانوں پر قرآن مجید کے پانچ حقوق عائد ہوتے ہیں،
دورہ ترجمہ قرآن کے درمیان مختصر مختصر اشارہ ہوا، آج اس کو پھر دہرا لیتے ہیں۔ ہمارے استاد محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کا بڑا خوبصورت اور بڑا پیارا کتابچہ ہے 1967 کا، حالت اعتکاف میں مسجد نبوی شریف علیہ السلام میں انہوں نے اس کو مکمل فرمایا تھا، مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق۔ انہوں نے پانچ حقوق بیان فرمائے، پہلے لسٹ ڈاؤن کر لیتے ہیں۔ نمبر ایک، قرآن کریم پر دل سے ایمان لانا۔ نمبر دو، قرآن کریم کی باقاعدہ تلاوت کرنا۔ نمبر تین، قرآن کریم کو سمجھنے کی کوشش کرنا۔ نمبر چار، قرآن کریم کے احکام پر عمل اور ان کے نفاذ کی کوشش کرنا۔ اور نمبر پانچ، قرآن حکیم کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانا۔ اب اس پر ایک ایک کر کے بات کریں گے، ایک ایک لفظ میں سمجھ لیں۔ ایمان، تلاوت، فہم سمجھنا، عمل اور تبلیغ، یہ پانچ حقوق ہیں جو ہر مسلمان پر قرآن کریم کے حوالے سے عائد ہوتے ہیں۔ ان کو انشاءاللہ ادا کریں گے تو یہ اللہ کی وہ رسی ہے جس کو مضبوطی سے تھامنے کا حکم ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 103، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اور تم سب مل کر اللہ تعالیٰ کی رسی قرآن کریم کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ کیسے تھامیں قرآن پاک کو؟ اس کے حقوق کو ادا کرنا ہے، پانچ حقوق: ایمان، تلاوت، فہم، عمل اور تبلیغ۔ آئیے ایک ایک پر کلام کریں۔ پہلا، قرآن پاک کا اس پر ایمان لانا۔ عجیب آیت ہے قرآن پاک میں، ایک مقام پر اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے کہتا ہے ایمان لاؤ۔ سورہ النساء ہے، آیت نمبر 136 میں ارشاد ہوا، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول علیہ السلام پر اور اس کتاب یعنی قرآن حکیم پر جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول مکرم علیہ السلام پر نازل فرمائی۔ ہے نا عجیب مقام، ایمان والو ایمان لاؤ قرآن پاک پر۔ کیا مطلب؟ محض زبان کا اقرار کافی نہیں، دل کی تصدیق بھی ضروری ہے۔ دل کی تصدیق ہم بچپن سے پڑھتے آئے ہیں، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، زبان سے اقرار کرنا اور دل سے تصدیق کرنا، یہ دونوں ایمان ضروری ہیں۔ اور سچی بات یہ ہے، جب قرآن پاک پر دل میں ایمان ہوگا تو اس پوری کائنات میں قرآن سب سے بڑی نعمت محسوس ہوگا۔ دن رات ہمارے اس کے ساتھ گزریں گے۔ آج دنیا کی دولت، دنیا کا مال و اسباب، دنیا کی شہرت، دنیا کی کرسی، دنیا کا اقتدار، دنیا کی فین، جس کے دل میں ان چیزوں کی محبت ہو وہ دن رات ایک کر دیتا ہے، اور جس کے دل میں قرآن پر ایمان ہوگا اس کے شب و روز قرآن پاک کے ساتھ بسر ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن کریم پر سچا پکا ایمان نصیب فرمائے۔ ایک دلچسپ بات ہے، یہ ایمان کیسے بڑھتا ہے؟ عجیب بات ہے، یہ اگلی بات بھی بڑی عجیب ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، جب جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو قرآن پاک سے جڑے، خود قرآن پاک ہمارے ایمان میں اضافہ بھی کر دے گا۔ یہ سورہ انفال کی آیت نمبر 2 میں بات آتی ہے۔ یہ پہلا حق قرآن پاک کا۔ دوسرا حق، قرآن کریم کی باقاعدہ تلاوت کرنا۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 121 ہے، سورۃ البقرہ آیت نمبر 121، الذین آتیناہم الکتاب یتلون حق تلاوتی، جنہیں ہم نے کتاب عطا فرمائی ہے وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں جیسے کہ اس کا حق ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت کا حق ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کی عظمت دل میں ہو، آدمی باوضو ہو کر تلاوت کرے، صاف ستھرا لباس ہو، صاف ستھری جگہ پر بیٹھے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تعوذ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تسمیہ، یہ پڑھ کر تلاوت کا آغاز ہو۔ اچھا ہے، بہتر ہے کہ قبلہ رخ بھی ہو۔ پھر تجوید کا لحاظ رکھنا، تجوید سیکھنی چاہیے، کیوں ٹی وی پر ماشاءاللہ قرآن سنیے سنائیے یہ پروگرام مفتی سہیل رضا امجدی صاحب کا نشر ہوتا ہے، اس سے بھی بہت سے لوگ دنیا بھر میں استفادہ کر رہے ہیں۔ پھر اپنے اپنے مقام پر اپنی تجوید کو درست کریں، کم سے کم حرام غلطیاں تو نہ ہو جائیں۔ زبر زیر کی غلطی ہو جاتی ہے، کہیں مد ہوتا ہے کھینچنا چاہیے نہیں کھینچا جاتا، کہیں نہیں کھینچنا چاہیے وہاں کھینچ دیا جاتا ہے، یہ غلطی تو نہ ہو۔ حرف صحیح ادا ہونا چاہیے، قوف کی جگہ کاف ہو جاتا ہے، صاد یا واد صحیح نہیں نکل رہا ہوتا، یہ تجوید کا لحاظ رکھتے ہوئے تلاوت کرنا۔ پھر قرآن پاک کہتا ہے ورتل القرآن ترتیلا، ٹھہر ٹھہر کر قرآن کی تلاوت کرنا، یہ سپر مین کی رفتار سے جو تلاوت کی جاتی بالکل غلط ہے، بالکل غلط ہے ٹھہر ٹھہر کر تلاوت کرنا۔ تو یہ قرآن پاک کے آداب ہیں، ان آداب کے ساتھ مستقل باقاعدہ تلاوت کرنا، صرف رمضان شریف میں نہیں، پوری زندگی میں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ اور ہم نے تکمیل قرآن پر دعائیں کی ہیں نا، آمین تو کہا، ذرا دعا کے ترجمے بھی تو پڑھ لیجئے، ورزقنا تلاوتہ آنا اللیل و آنا النہار، اللہ دن میں بھی اور رات میں بھی اس کی تلاوت کی توفیق عطا فرما۔ امام صاحب نے دعا کی، ہم نے کہا آمین آمین آمین، کیا کہا ہم،
آمین، اللہ قبول فرما. تو بھائی ترجمہ بھی تو پڑھے دعا کا، اللہ دن میں بھی توفیق دے تلاوت کی، رات میں بھی توفیق دے. اللہ ہم سب کو اب پوری زندگی قرآن پاک کو ہمارا ساتھی بنانے اور اس کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تیسرا، قرآن حکیم کا اس کو سمجھنے کی کوشش کرنا. قرآن پاک میں ذکر ہے سورہ صاد آیت نمبر 29 میں ہم نے پڑھا، کتاب انزل اللہ الیک مبارکن لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. یہ برکت والی کتاب ہے نبی علیہ السلام، جس ہم نے نازل فرمائی تاکہ لوگ اس میں تدبر کریں، گہرا غور و فکر، اور عقل مند لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں. تو اللہ تعالیٰ اپنے کلام پر غور و فکر کی دعوت دیتا ہے. سورہ قمر کی چار آیتیں ایک جیسی ہم نے پڑھی، سورہ قمر کی آیت نمبر 17، ولقد یسرنا القرآن لذکری فہل من مدکر. اور یقیناً ہم نے قرآن پاک کو نصیحت کے لیے آسان فرما دیا، تو کوئی ہے جو نصیحت حاصل کرے؟ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، ثواب بھی لیں. ایک ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. ترمذی شریف کی روایت، ایک آیت کو سمجھے تو 100 رکعت نفل سے زیادہ افضل ہے. اللہ اکبر، ایک آیت قرآن پاک کی سمجھے 100 رکعت نفل سے زیادہ افضل ہے. یہ ابن ماجہ شریف کی حدیث ہے. الحمدللہ کیو ٹی وی میں بہت سارے پروگرامز نشر ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے بصیرت القرآن کے نام سے برسوں سے ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے. روزانہ 3-3، 4-4 آیات پہلے ہم پیش کرتے رہے. آج کل وہ رمضان شریف کے بعد سلسلہ شروع ہوگا سیٹرڈے سنڈے کے دن. الحمدللہ اب ہم تکمیل پر ہیں، اماں پارے کا مطالعہ اس میں جاری ہے. آپ اس سے بھی استفادہ کریں. اور پھر ہمارے علماء، ہمارے بزرگ جنہوں نے قرآن پاک کا ترجمہ کیا، تفسیر لکھی، جس پر اعتماد پڑھیں بھائی. ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کا بیان القرآن شائع شدہ موجود ہے اور وہ ویڈیو کی شکل میں کیو ٹی وی پر نشر ہوتا رہا. کوئی اس سے استفادہ کرے. آپ کو جس صاحب علم پر، آپ جس مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہوں، ہمارا دل بڑا وسیع قرآن کی طرف آئیے. یہ ہدایت کی کتاب ہے. ہدل للمتقین، ہدل للناس، سارے انسانوں کے لیے ہدایت ہے. یہ متقین کے لیے ہدایت ہے. یا ہدی للتی ہی اقوام، یہ سیدھے راستے کی ہدایت دیتا ہے قرآن پاک. سمجھیں گے تو پتا چلے گا نا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے. تو تیسرا قرآن پاک کا اس کو سمجھیں، ایک کوشش ہوئی دور ترجمہ قرآن، محض اللہ کے فضل و کرم سے. بندے کی کیا اوقات، کوئی حیثیت نہیں اس کی، فضل اللہ تعالیٰ کا ہے. اب وہ سب یوٹیوب پر اویلیبل ہے، آپ کو سوشل میڈیا پر اویلیبل ہوگا، کیو ٹی وی کی ویب سائٹ سے آپ جا کے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. دیکھیے پورا سال اس سے فائدہ ہو سکتا ہے انشاءاللہ. اور جہاں جہاں آپ کو موقع ملے کوشش کریں قرآن پاک کی محافل میں شرکت کریں. اللہ مجھے بھی توفیق دے، آپ کو بھی. چوتھا قرآن پاک کا ہے قرآن حکیم کے احکام پر عمل اور ان کے نفاذ کی کوشش کرنا. جی، یہ پڑھنا پڑھانا صرف ایک اکیڈیمک ایکٹیویٹی نہ بن جائے، اس کا اجر ہے، ثواب ہے، لیکن قرآن چاہتا ہے کہ اس کے احکامات پر عمل ہو. اور اگر یہ نہ ہو تو قول و فعل کا تضاد بہت سخت بات اس پر قرآن پاک میں ہم نے پڑھی. سورہ صف کی آیت نمبر 2 اور 3 میں ہے، یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. اے ایمان والو، کیوں وہ بات کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو؟ یہ بات اللہ تعالیٰ کو انتہائی ناراض کر دینے والی ہے کہ تم وہ کہو جو تم کرتے نہیں ہو. دعویٰ ہے کہ قرآن سب سے عظیم کتاب ہے. سمجھ میں آتا ہے؟ اللہ اکبر. ہم دنیا جہاں کی کوالیفیکیشن حاصل کیے بیٹھے ہیں، ہمارے بچوں نے ہم سے زیادہ تعلیم حاصل کر لی، لیکن بہت سے لوگوں کو قرآن پاک کی الف بے نہیں پتا. جب پتہ ہی نہیں کہ قرآن میں لکھا کیا ہے تو عمل کیا کریں گے؟ استغفر اللہ. اور پھر قرآن پاک میں ہم نے پڑھا سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 47 سے 47، من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. اللہ اکبر. جو لوگ اللہ کے نازل کردہ کلام کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں. استغفر اللہ. اللہ پاک کہتے ہیں کہ نماز قائم کرو. کس نے روکا ہے مجھے اور آپ کو؟ یہودیوں نے روکا ہے؟ نصرانیوں نے روکا ہے؟ ہاں، کس نے روکا ہے؟ یورپینز نے روکا ہے. میں خود روک رہا ہوں اگر نماز ادا نہیں کرتا، میرا قصور ہے، کافروں کا قصور تو نہیں ہے، ظالموں کا قصور تو نہیں ہے. قرآن پاک کہتے ہیں ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو. اب جو ماں باپ کا دل دکھاتا ہے، ماں باپ کو تنگ کرتا ہے، تو وہ خود ذمہ دار ہے، کسی نے اس کو مجبور تو نہیں کیا. تو وہ احکامات جو مجھ سے متعلق ہیں، جن پر میں فوراً عمل کر سکتا ہوں، فوراً عمل کروں. اور بعض احکامات شریعت کے وہ ہیں کہ جن پر میں اکیلے عمل نہیں کر سکتا، اس کے لیے غلبہ دین، اقامت دین، نفاذ دین، اللہ کے دین کو غالب کرنے کی جد و جہد کرنا میرا فرض ہے. ہم پڑھتے ہوئے آئے، اس امت کو کہا گیا سورہ شورا کی آیت نمبر 13 میں، اقیم الدین ولا تتفرقوا فی، دین کو قائم کرنے کی جد و جہد کرو، اس بارے میں کسی تفرقے میں مبتلا نہ ہو جاؤ. اللہ کے کلام نے یہ بھی بتایا کہ چور کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے. اللہ کے کلام نے قاتلوں کی سزا بھی بتائی، قتل کیا جائے گا. اللہ کے کلام نے اور بھی سزائیں بتائیں. اللہ کے کلام نے زکوٰۃ اور عشر کے مسائل بتائے کہ ان کو وصول کیا جائے. آپ اور میں اکیلے احکامات پر تو عمل نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سود کے نظام کو نہیں چھوڑتے، تو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول علیہ السلام سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ سود کا دھندہ اور نظام تو چل رہا ہے، آپ اور میں اکیلے تو ختم نہیں کر سکتے.
اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو لوگ ایمان والوں کے درمیان بے حیائی کو پھیلاتے ہیں ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے، سورہ نور کی آیت نمبر 19 ہے، اور وہ جنگ والی بات جو سورہ البقرہ کی آیت نمبر 279 میں ہے۔ تو اگر بے حیائی کا طوفان چل رہا ہے تو کیسے ختم ہوگا؟ اس کے لیے جد و جہد کرنا، اللہ کے دین کے غلبے کے لیے جد و جہد کرنا یہ ہمارا فرض ہے۔ یہ چوتھا حق ہے قرآن پاک کا، کیا؟ اس کے احکامات پر عمل کرنا، جو میری ذات اور انفرادی زندگی سے متعلق احکام ہیں فوراً عمل ان پر کیا جائے، اور جو اجتماعی زندگی سے متعلق احکامات ہیں ان کے لیے جد و جہد کی جائے۔ جو نبی پاک علیہ السلام کا مشن تھا، جو تمام رسولوں کا مشن تھا، اور جو ختم نبوت کے بعد ہمارے کاندھوں پر ذمہ داری ہے، اور ہم نے 27 شب میں بات کی تھی، یہ مملکت خداداد پاکستان، یہ اسی لیے حاصل کیا گیا تھا پاکستان کہ یہاں اللہ تعالیٰ کی شریعت کا نفاذ ہو، یہ قرض ہمارے کاندھوں پر ہے۔ پانچواں قرآن پاک کا ہے قرآن حکیم کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانا۔ ختم نبوت ہو گئی، کار رسالت باقی ہے، پہنچانے والا عمل باقی ہے۔ حجت الوداع کا موقع نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام سے دریافت فرمایا، کیا میں نے پیغام کو پہنچا دیا؟ سب نے عرض کیا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، آپ نے حق نصیحت، حق وصیت، حق امانت ادا فرما دیا۔ پھر حضور علیہ السلام نے آخر میں فرمایا، فلیبلغ الشاہد الغائب، آج تم میں سے یہاں پر موجود ہیں، اس پیغام کو ان لوگوں تک پہنچا دیں جو یہاں پر موجود نہیں۔ معاف کیجئے گا، تو یہ ذمہ داری نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذمہ جو تھی وہ امت کے کاندھوں پر آ گئی۔ اب ختم نبوت کے بعد میں اور آپ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے چنا۔ اللہ اکبر، دل کے کانوں سے وہ الفاظ دوبارہ سنیے۔ یہ جملہ اس وقت بھی کہا تھا جب ہم سورہ حج کی آیت نمبر 78 کا مطالعہ کر رہے تھے، 78 کا، ہوا جتباکم، اللہ نے تمہیں چن لیا ہے۔ سبحان اللہ، پہلے اللہ نے آدم علیہ السلام سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک 125 انبیاء اور رسول کا انتخاب فرمایا، اب ختم نبوت کے بعد ہوا جتباکم، اللہ تعالیٰ نے تمہیں چن لیا۔ کتنا بڑا منصب، کتنی بڑی سعادت۔ اور آج ایک حدیث میں آپ کے سامنے پیش کروں، یہ آج کا تحفہ ہے آپ کے لیے، میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی، حضور کی طرف سے بڑا پیارا تحفہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور علیہ السلام نے دعا عطا فرمائی، جامع ترمذی شریف کی روایت ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے کو تر و تازہ رکھے، خوش و خرم رکھے۔ سبحان اللہ، انگریزی میں کہیں گے پراسپیرٹی عطا فرمائے۔ یہ کس کی دعا ہے؟ حضور علیہ السلام کی۔ البتہ اس کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے ایک مثال میں دیا کرتا ہوں۔ ہم اپنے یہاں دیکھتے ہیں گاڑیوں کے پیچھے، بسوں کے پیچھے، ٹرکوں کے پیچھے لکھا ہوتا ہے ماں کی دعا، جنت کی ہوا، ہے نا؟ ماں ہے اتنی پیاری ہستی، سبحان اللہ، ماں کی دعا، جنت کی ہوا۔ لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات، ہماری ماؤں جیسی ہزاروں مائیں ان کی حرمت پر قربان، ایسے ہی ہے نا ہمارے عقیدے کا معاملہ۔ تو ماں کی دعا، جنت کی ہوا۔ آپ مجھے بتائیے، اگر میں آپ سے سوال کروں رسول اللہ کی دعا صلی اللہ علیہ وسلم، ہے کوئی اگلا جملہ آپ کے پاس؟ میرے پاس تو نہیں ہے۔ ماں کی دعا، جنت کی ہوا، رسول اللہ کی دعا، کتنی بڑی دعا ہوگی۔ اب سنیں دل کے کانوں سے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے دعا عطا فرمائی، اللہ تعالیٰ اس بندے کو خوش و خرم رکھے، تر و تازہ رکھے، خوشحال رکھے، پراسپیرٹی عطا فرمائے، جو مجھ سے کوئی بات سنے اور ایسے ہی دوسروں کو پہنچا دے، جو مجھ سے کچھ سنے اور ایسے ہی دوسروں کو پہنچا دے۔ یہ 6236 آیات قرآن پاک کی، صحیح فگر بتا رہا ہوں، 6236 آیات اللہ کے نبی علیہ السلام نے امت کو پہنچا دیں۔ آج آپ کے پاس، میرے پاس موقع ہے، اللہ نے مجھے اور آپ کو اور ہمارے بچوں کو بڑی ایکسپرٹیز عطا فرمائی ہے، خواہ وہ میڈیا ہو، ٹیکنالوجی ہو، وہ اسپیکنگ پار ہو، وہ موٹیویشنل اسپیکرز آج بہت ہمارے معاشرے میں آ گئے، انسپریشن دینے والے اسپیکرز بہت آ گئے۔ ہماری آپ کی صلاحیتوں کا، ایکسپرٹیز کا بہترین استعمال کیا ہے؟ حضور علیہ السلام جو کلام ہمیں پہنچا گئے، اس کو اللہ کی مخلوق تک پہنچانے کی کوشش کی جائے۔ تو اللہ کے رسول دعا عطا فرمائے، اللہ اسے خوش و خرم رکھے، تر و تازہ رکھے، جو مجھ سے کوئی بات سنے اور دوسروں تک اسی طرح پہنچا دے۔ یہ حضور عطا کر رہے ہیں دعا، اللہ ہمارے حق میں قبول فرمائے۔ یہ ہے جو ہم نے آٹھویں بات آج آپ کے سامنے رکھنا چاہی، کہ رمضان کا تحفہ قرآن پاک ہمارے پاس، اور اس قرآن پاک سے تعلق کی مضبوطی کے لیے اس کے حقوق کو ادا کرنا ضروری ہے، اور مسلمانوں پر قرآن پاک کے پانچ حقوق ہیں، اس پر ایمان،
اس کی باقاعدہ تلاوت، اس کو سمجھنے کا اہتمام، اس کے احکام پر عمل اور ان کے نفاذ کی جد و جہد، اور اس کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانا انشاءاللہ تعالی کیو ٹی وی پر بھی ماہ رمضان کے بعد بہت سارے پروگرامز قرآن کریم تجوید کے ساتھ، ناظرہ کے ساتھ، قرآن کریم کا فہم وہ آپ کے سامنے رکھے جائیں گے۔ ہمارا بھی ایک پروگرام بصیرت القرآن آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ ہماری قرآن اکیڈمیز، ان کے تحت بہت سارے پروگرامز ہم پیش کرتے ہیں، آن لائن بھی پیش کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگ، دینی ادارے، دینی جماعتیں کام کر رہی ہیں، ہم سب کے لیے خیر کے جذبات رکھتے ہیں۔ ہم نے اپنے آپ کو قرآن پاک سے جوڑنا ہے، کیوں؟ یہ اللہ تعالیٰ نے تحفہ دیا ہے ماہ رمضان میں، اور تحفے کی ہم نے قدر کرنی ہے۔ ایک وقفہ لیتے ہیں ناظرین کرام، اس کے بعد یہ دورہ ترجمہ قرآن کے پروگرام کے تحت گفتگو کا سلسلہ رہے گا جاری۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، خوش آمدید۔ دورہ ترجمہ قرآن کے پروگرام کے تسلسل میں آج بھی ہم گفتگو آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور اس وقت ہمارا آج آخری سیگمنٹ بھی ہے۔ اب تک ہم نے آپ کے سامنے 8 باتیں رکھیں۔ پچھلی بات یہ تھی کہ ماہ رمضان کا تحفہ قرآن پاک ہمارے پاس ہے، اس کی اب ہم نے قدر کرنی ہے، اور قرآن مجید کے حقوق کو ادا کرنا ہے۔ قرآن پاک پر ایمان، قرآن پاک کی تلاوت، قرآن پاک کا سمجھنا، قرآن پاک پر عمل، اس کے احکام کی کوشش، اور اس کے احکام کے نفاذ کی کوشش، اور قرآن کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانا۔ ویسے مجھے پتہ ہے کہ بہت سے لوگ نوٹس بھی لے رہے ہیں، اس کی گواہی، یہ شہادتیں ہمیں موصول ہوتی رہتی ہیں کہ ماشاء اللہ بہت سے لوگ ہمارے ان پروگرامز کے نوٹس لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے۔ اب آج کی نوی بات اور بڑی قیمتی بات ہے، اور وہ ہے دینی ماحول کو اختیار کرنا۔ کیا مراد ہے اس سے؟ دیکھیے، رمضان شریف کی تکمیل ہوا چاہتی ہے تو افسردہ تو ہوتا ہے بندہ مومن، سچی بات ہے۔ ایک مفتی صاحب نے، جو ماشاء اللہ قرآن پاک کی تلاوت بھی تراوی میں کرتے رہے، انہوں نے اپنے پوسٹ شیئر کیا، بڑا خوبصورت اور صاحب علم آدمی ہیں، اور ان کو ایک اور مفتی صاحب نے عربی میں بڑا خوبصورت جواب بھی دیا۔ کہا کہ میں افسردہ اس بات پر ہوں کہ جب میں نماز عشاء کے بعد تراوی کے لیے کھڑا ہوتا تو نماز مغرب کے بعد بھی دہرائی، نماز عصر کے بعد بھی دہرائی، پورے دن میں ایک ولولہ ہوتا تھا کہ رات کو اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوں گا، قرآن پاک سنا رہا ہوں گا، لیکن اب میرے قرآن پاک کی تکمیل ہو گئی، اب میں افسردہ ہوں کہ وہ کیفیت نہیں رہے گی۔ تو ہم سب بھی یقیناً افسردہ کہ ماہ رمضان کی تکمیل ہو رہی ہے، تو واٹ نیکسٹ؟ اور پھر کیا ہے؟ ماہ رمضان میں آپ دیکھیں، ایک دفتر ہے، ایک دفتر میں 20 لوگ اسٹاف ممبرز ہیں، کام کرتے ہیں، 20 کے 20 نماز ظہر میں جا رہے ہوتے ہیں، ایسے ہی ہے نا بھائی اکثر جگہ۔ لیکن رمضان شریف کے بعد کیا ہو جائے گا؟ آیا تم پڑھ لو، میں آ رہا ہوں یار، اچھا بس ٹھیک ہے، ایک دو بمشکل جا پا رہے، 18 بیٹھے رہ جاتے ہیں۔ تو ایک ماحول اللہ تعالیٰ بنا دیتا ہے ماہ رمضان میں، اور اس ماحول کا ایک خاص پہلو کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ماہ رمضان کا آغاز ہوتا ہے تو سرکش شیاطین وہ جکڑ دیے جاتے ہیں، لیکن جب ماہ رمضان کی تکمیل ہوگی تو آزاد کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو ایک افسردہ ہونے والا پہلو تو ہے، ایک ماحول کی برکت ہوتی ہے۔ فرائض کیا لوگ نوافل بھی کثرت سے ادا کر رہے ہیں، اللہ اکبر۔ ماہ رمضان میں ماحول ہوتا ہے نا، لیکن ماہ رمضان کے بعد اب وہ ماحول میسر نہیں ہوتا، اور نیکی کرنا اور گناہ سے بچنا جو آسان ہوتا ہے ماہ رمضان میں، وہ ماہ رمضان کے بعد ذرا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار صاحب بھی فرماتے تھے رحمۃ اللہ علیہ، اور بہت سارے اہل علم بیان فرماتے، بھائی ماحول بناؤ، ماحول بناؤ، ماحول سے جڑو، ماحول کے اندر آؤ۔ جیسے کہ قرآن پاک ہمیں بتاتا ہے سورہ توبہ آیت نمبر 119 میں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں تقوی اختیار کرنے کا حکم دے کر نیک لوگوں سے، نیک ماحول سے جڑنے کا حکم دے رہا ہے۔ اور رمضان کا حاصل بھی کیا ہے، بلکہ روزوں کا حاصل بھی کیا ہے، لعلکم تتقون۔ اور تقوی کیا ہے؟ خیر و نیکی میں آگے بڑھتے جانا اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا۔ اب اگر ہم چاہتے ہیں خیر و نیکی میں آگے بڑھیں، اب اگر ہم چاہتے ہیں کہ گناہوں سے بچنے والے بنیں، تو ماحول خود بنانا یا ماحول اختیار کرنا پڑے گا۔ ہمارے استاد تو فرماتے تھے سوسائٹی ود ان سوسائٹی، اب اس ماحول میں اپنا ماحول بنانا پڑے گا۔ بہرحال ہے تو ہمارا ہی ماحول مسلمانوں کا، مگر بہرحال مسائل تو ہیں، گناہوں کی دعوتیں بھی ہیں۔ ہم بھی اپنی بیٹیوں کو لے کے گھر سے نکلتے ہیں تو کبھی بل بورڈ پر اس طرح کی خواتین کو نمایاں کیا جاتا ہے کہ ہماری 12 سال کی بیٹی بھی پوچھتی ہے کہ ان کو شرم نہیں آتی، ان کے پاس کپڑے پورے نہیں ہیں کیا، اور ہماری نگاہیں شرم سے نیچے جھک جاتی ہیں، نا مسئلہ۔ یہ تو میں نے ایک مثال آپ کو دی ہے، ایسی 20 مثالیں پیش کی جا سکتی ہیں۔ تو اب اس سوسائٹی میں پریشرز ہیں، اس سوسائٹی کے اندر گناہوں کی دعوتیں بھی ہیں، اس کو میں اکیلے ریزسٹ نہیں کر سکتا، تو کیا ڈیٹرنٹ ہے میرے پاس؟
کیا کس طرح میں دفاع کروں؟ تو اب مجھے خیر کے ماحول سے جڑنا پڑے گا، نیکی کے ماحول میں جڑنا پڑے گا. وہ نیکی کا ماحول اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، وہ دینی اجتماعیت بھی ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی ایک دینی اجتماعیت سے جوڑا، اس کی ذمہ داری بھی دی، جو پہلے ڈاکٹر اسرار صاحب کے پاس یہ رحمۃ اللہ علیہ. آپ کے پاس اور آپشنز ہوں، آپ دینی اجتماعیت میں جڑیں. یہ دینی اجتماعیت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے. ایمان تازہ ہوتا ہے جب بندہ دین کے ماحول میں آتا ہے، قرآن پاک کو سنے گا، احادیث مبارکہ کو سنے گا، خیر کی باتوں کو سنے گا. اور اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، دین سیکھنے میں سہولت ہوتی ہے، اپنے سے زیادہ بہتر لوگ مل جائیں گے، صاحب علم لوگ ملیں گے، صاحب عمل لوگ ملیں گے. اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے، نیکی میں آگے بڑھنا آسان ہوتا ہے. میں اپنے سے بہتر لوگوں کو دیکھوں گا. وہ جو سورہ عصر میں ہم نے پڑھا، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، مل جل کر ایک دوسرے کو جنہوں نے حق کی وصیت کی، اور مل جل کر جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی. جب میں دینی ماحول میں جڑوں گا، دینی اجتماعیت میں جڑوں گا، میرے لیے، میرے گھرانے کے لیے خیر کا ماحول میسر آئے گا، جہاں نیکی کو سیکھنا بلکہ دین کو سیکھنا آسان ہوگا اور نیکی میں آگے بڑھنا آسان ہوگا، بدی سے بچنا آسان ہوگا. یہ ماحول کی برکات ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو ماہ رمضان کے بعد دینی اجتماعیت سے جڑنے کی توفیق دے، دینی ماحول سے جڑنے کی توفیق دے، تاکہ ایک بڑا پیارا مہینہ جو ماہ رمضان میں ہم نے گزارا، اس کا کچھ اثر باقی رہے نیکی میں آگے بڑھنے کے اعتبار سے اور بدی سے بچنے کے اعتبار سے. یہ نوی بات تھی، 11 باتوں میں سے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھنی تھی دینی ماحول اختیار کرنے کے اعتبار سے. اور اس کا کرکس آف دا میٹر کیا ہے کہ ماہ رمضان کا ایک ماحول تھا، وہ نہیں ہوگا رمضان کے بعد، تو اب ماحول بنانا پڑے گا، خیر کا ماحول، نیکی کا ماحول، جہاں آگے بڑھ سکیں خیر میں، بدی سے بچ سکیں، اور اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ جڑ کے آگے بڑھیں گے تو ماحول کے اثرات خیر کے ہمیں میسر آئیں گے انشاءاللہ. 10ویں بات مختصر ہے، وہ ہے شکر اور دعا کا معاملہ. یہ کس تعلق سے میں کہنا چاہ رہا ہوں؟ اللہ تعالیٰ نے اتنا عظیم مہینہ ماہ رمضان کا عطا فرمایا، بڑی نعمت، بہت بڑی نعمت، بہت بڑا انعام اور بہت بڑا فضل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے. تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 7 میں، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مزید نعمت عطا کروں گا. یہ بڑا پیارا فارمولا ہے. میں اور آپ، ہر ایک مزید چاہتا ہے، ہم میں سے ہر ایک مزید چاہتا ہے، مزید کا خواہش مند ہے. تو اللہ تعالیٰ اصول دے رہا ہے، عطا فرما رہا ہے کہ شکر ادا کرو گے مزید تمہیں عطا فرماؤں گا. تو جو نعمت مل چکی، نمازوں کی توفیق ملی، تراوی کی توفیق ملی، روزوں کی توفیق ملی، اور دل سے عرض کروں، یہاں 2.5 گھنٹے بیٹھنا کو ہمارے بس کی بات ہے؟ اور 27 شب میں 3 گھنٹے بیٹھنا، اور 28 شب میں ہمارے ساتھیوں نے ہمیں 4 گھنٹے یہاں پر بٹھا دیا اور یہاں سے اٹھنے بھی نہیں دیا. اللہ تعالیٰ کی قسم اٹھا کر عرض کروں، یہ ہمارے بس کی بات ہی نہیں. اسی طرح آپ حضرات نے دنیا کے کونے کونے میں بیٹھ کر اپنے معاملات کو دائیں بائیں کر کے پورے قرآن پاک کو سنا، کوئی آسان کام ہے؟ ہم عام دنوں میں سوچ بھی سکتے ہیں اس کے بارے میں؟ آدھا گھنٹہ تلاوت نہیں ہو پاتی، چہ جائے کہ 2.5-3 گھنٹہ بیٹھ کے قرآن پاک کو سنا جائے. کس کا فضل ہے، کس کا انعام ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ملا نا. اللہ کہتے اس کی قدر کر لو، اس پہ شکر کر لو، اللہ فرماتے اور عطا فرما دوں گا. تو نمازوں کی توفیق ملی، تراوی کی توفیق ملی، بیان کی توفیق ملی، سیکھنے سکھانے کی توفیق ملی، روزوں کی توفیق ملی، صدقہ خیرات کی توفیق ملی، دین کو سیکھنے کی توفیق ملی. ملی نا، نعمت کی قدر کریں، جھک جائیں اللہ کے سامنے، آنسو بھی بہا لیں، شکر ادا کریں، نوافل بھی ادا کر لیں، سجدہ شکر بھی ادا کر لیں، میں بھی ادا کروں، آپ بھی ادا کریں، تو اللہ فرماتا ہے شکر کرو گے مزید نعمت تمہیں عطا فرماؤں گا. اور دعا کس بات کی؟ ہدایت اور اعمال صالحہ کی توفیق مانگنا. ہدایت پر استقامت کون دے گا؟ اللہ سبحانہ وتعالی. ہدایت دینے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی. اعمال کی توفیق دینے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرض نمازوں کے بعد دعا فرماتے، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہ میری مدد فرما اپنے ذکر کے لیے اور اپنے شکر کے لیے اور اپنی عمدہ عبادت کے لیے. یہ دعا اللہ کے پیغمبر فرما رہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ میری مدد فرما اپنے ذکر کے لیے اور اپنے شکر کے لیے اور اپنی عمدہ عبادت کے لیے. حاصل کلام کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، اللہ مزید نعمت عطا فرمائے گا، اور اللہ سے توفیق مانگیں گے، اللہ تعالیٰ مزید توفیق عطا فرمائے گا. توفیق مانگنے کی ایک دعا سورۃ الفاتحہ میں ہے، جو آج کا ہمارا آخری نقطہ ہے جو ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہیں گے. اور سورۃ الفاتحہ کا ترجمہ مختصر وضاحت کے ساتھ میں چاہتا ہوں کہ ہم ایک مرتبہ پھر دہرا کر آپ کے سامنے رکھ دیں، تاکہ
رمضان المبارک کے بعد قرآن پاک کا آغاز ہو جائے۔ ماہ رمضان میں قرآن کا ترجمہ سیکھا، تشریح کو ہم نے سیکھا، دین کو سمجھنے سیکھنے کی کوشش کی۔ الحمدللہ یہ قرآن پاک اب بند نہ رہے، یہ کھلا رہے۔ اس تعلق سے میں چاہتا ہوں، خواہش ہے کہ سورۃ الفاتحہ کا ذکر ہو جائے۔ اور سورۃ الفاتحہ کا حاصل کیا ہے؟ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہم ادا کرتے ہیں، ہر نماز کی ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کا اہتمام کرتے ہیں، ہر نماز کی ہر رکعت میں اس کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، باجماعت نماز میں امام صاحب سے سن رہے ہوتے ہیں۔ تو کیا اچھا ہو کہ اس کا مفہوم ذہن میں رہے، تو ہماری نمازوں میں ہماری توجہ بڑھ جائے گی، ہمارا خشوع اور خضوع بڑھ جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ ایک مرتبہ پہلے سورۃ الفاتحہ کا ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف تمام شکر اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ الرحمن الرحیم، نہایت رحم فرمانے والا، بہت رحم فرمانے والا ہے۔ مالک یوم الدین، بدلے کے دن کا مالک ہے۔ ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور ایک ترجمہ ہے کرتے رہیں گے آئندہ بھی۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اور مراد ہے آئندہ مانگتے رہیں گے۔ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما۔ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، جن پر نہ وہ کہ جن پر غضب ہوا، اور نہ وہ کہ جو گمراہ ہوئے۔ یہ سورہ فاتحہ کا ترجمہ، توحید کا بیان، آخرت کا بیان، رسالت کا بیان، اللہ کے حضور دعا کا بیان، ہدایت کی توفیق مانگنے کا بیان۔ ناظرین کرام، غالباً ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ چاند کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے الحمدللہ ہمیں عید اللہ تعالیٰ عطا فرما رہا ہے۔ ایک فیصلہ جو بھی ہوا اس کا اناؤنسمنٹ ہو چکا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو عید کی خوشیاں عطا فرمائے۔ سورہ فاتحہ کے ترجمے کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ میری، آپ کی، ہم سب کی اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرمائے۔ ایک وقفہ لیتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، پھر انشاءاللہ آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، ہماری گفتگو کے دوران ہمارے ساتھیوں نے ہمیں بتایا اور اشارے فرمائے کہ جناب چاند کا اعلان ہو چکا ہے، تو آپ بریک لے لیجیے۔ ہم نے بریک لے لیا۔ آئیے دعا کریں۔ جی ہاں، ہر مہینے کا چاند دیکھ کر اللہ کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا فرماتے۔ اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان، دہرا لیجیے میرے ساتھ، بڑی پیاری دعا ہے۔ اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان، اللہ اس چاند کو ہم پر طلوع فرما امن اور ایمان کے ساتھ۔ والسلامتی والاسلام، اور سلامتی اور اسلام کی روش کے ساتھ ماننے والے بن جائیں۔ والتوفیق لما تحب وترضا، اور اے اللہ اس توفیق کے ساتھ جسے تو پسند فرمائے اور جس سے تو راضی ہو جائے۔ اور اس کے بعد حضور چاند کو دیکھ کر فرماتے، ربی و ربک اللہ، میرا اور تیرا رب اللہ سبحانہ و تعالی ہے۔ بہت پیاری دعا ہے، امن کی دعا، ایمان کی دعا، سلامتی کی دعا، اسلام کی دعا، توفیق کی دعا، جو اللہ تعالیٰ پسند فرمائے ہمارے لیے۔ اللہ تعالیٰ اس چاند کو ہمارے لیے بابرکت بنائے، اللہ تعالیٰ پوری امت کو عید کی خوشیاں عطا فرمائے۔ اور ہم نے شروع میں کچھ دعائیں پڑھی تھیں، آئیے دوبارہ پڑھ لیں۔ کیوں؟ ماہ رمضان کی تکمیل ہو گئی۔ الحمدللہ الذی بعزته وجلاله تتم الصالحات، تمام شکر، تمام تعریف، تمام ثنا، تمام مدح اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ہے کہ جس کے فضل و کرم سے اس کے عزت و جلال کے ساتھ نیکیاں پائے تکمیل کو پہنچنی ہیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے اللہ ہماری جو محنتیں ہوئیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ اللہ تعالیٰ تمام محنتیں قبول فرمائے، ساری امت کو عید کی خوشیاں عطا فرمائے، ہمارے مظلوم مسلمان بھائی بہنیں جہاں پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے اس عید کو خیر و برکت کا باعث بنائے۔ کچھ باتیں ہم پہلے ہی کر چکے ہیں، الحمدللہ اب تو شب عید ہو گئی ہے ماشاءاللہ، تو عید کے آداب بھی بیان ہو چکے ہیں، اس شب کو بھی قیمتی بنانا ہے، عید کے آداب بھی بیان ہو چکے ہیں، صبح نماز عید بھی ادا کرنی ہے انشاءاللہ، اس سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا ہے، یہ ساری باتیں ہم کر چکے ہیں۔ رمضان کے بعد کیا کرنا ہے اس پر کلام جاری تھا۔ جی ابھی آپ کی چھٹی نہیں ہو رہی، مجھے بھی منع کیا گیا، ابھی آپ کی چھٹی نہیں ہوئی ہے، آپ نے پروگرام پورا کر کے گھر جانا ہے۔ آئیے واپس لوٹتے ہیں، کیا کر رہے تھے ہم؟ سورۃ الفاتحہ۔ تو درمیان میں اناؤنسمنٹ آ گئے، تو ہم واپس چلے، بریک پہ چلے گئے، اب واپس آ گئے، تو چھٹی نہیں ہے جی۔ آئیے سورہ فاتحہ کا تھوڑا سا مفہوم دہرا لیتے ہیں۔ مفہوم دہرانے سے مراد ترجمہ تو ایک دفعہ آپ کے سامنے رکھا۔ ایک بہت پیاری ٹپ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اگر تھوڑا توجہ کریں گے تو سورۃ الفاتحہ کے
85% الفاظ ہم اردو بولنے والے اپنی اردو زبان میں استعمال کرتے ہیں، حمد، اللہ، رب، عالمین، رحمان، رحیم، مالک، یوم، دین، سورہ فاتحہ کی پہلی تین آیات کے تمام الفاظ اردو زبان میں ہم استعمال کرتے ہیں. آگے نعبدو میں عبد ہے، نستعین میں استعانت، یہ بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے. اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت، صراط مستقیم اردو میں استعمال کرتے ہیں. انعمتا میں انعام کا لفظ اردو میں استعمال کرتے ہیں. غیر، بغیر اس کے اردو میں استعمال کرتے ہیں. مغضوب، غضب سے اردو میں استعمال کرتے ہیں. والین، یہ ذرا مشکل ہے، دال اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں لیکن تھوڑا مشکل ہے. اگر آپ تھوڑا تجزیہ کریں گے تو اس کے 85% الفاظ ہم اردو زبان میں بھی استعمال کر رہے ہوتے ہیں. تو تھوڑا توجہ کر لیں اور آج ہم ارادہ کر لیں کہ رمضان کے بعد بھی قرآن پاک کھلا رہے گا، رمضان کے بعد بھی تلاوت کا عمل جاری رہے گا، رمضان مبارک کے بعد بھی قرآن کو سیکھنے سمجھنے کی کوشش کریں گے. اور آج کی رات بھی اگر ہم 10 مرتبہ، میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں، 10 مرتبہ سورہ فاتحہ کا ترجمہ پڑھ لیجئے گا انشاءاللہ تعالی، اور پھر تہجد کی چند رکعت ادا کیجئے گا، فجر کی سنت ادا کیجئے گا، اور امام صاحب جو باجماعت نماز میں جو لوگ جائیں گے امام صاحب کی تلاوت سنیے گا. میں 100% اللہ پر توکل کر کے گارنٹی آپ کو دیتا ہوں کہ ہماری نماز میں فرق آ جائے گا انشاءاللہ تعالی. اور اگر یہ آ جائے تو تھوڑی دیر پہلے ہم نے بات کی ہے کہ رمضان کی قبولیت کی ایک علامت کیا ہے، عبادت کی قبولیت کی ایک علامت کیا ہے، کہ عبادت کے انجام دینے کے ساتھ اور اس کے بعد تبدیلی آتی ہے. اب آئیے سورۃ الفاتحہ، اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے فرمایا، یہ عظیم ترین سورۃ قرآن پاک کی، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، دو نور ایسے کہ میرے سوا کسی کو عطا نہ ہوئے، ایک سورۃ الفاتحہ اور ایک البقرہ کی آخری دو آیات. اسی طریقے پر اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، یہی 7 من المثانی والقرآن العظیم ہے. سورہ ہجر کی آیت نمبر 87 میں ذکر آیا، حدیث میں حضور نے فرمایا علیہ السلام، یہی سورۃ الفاتحہ جو بار بار دہرائے جانے والی 7 آیات، اور یہ اپنی جگہ قرآن عظیم ہے. سورۃ الفاتحہ کے مضامین کیا ہیں؟ 7 آیات ہیں. پہلی 3 آیات خالص اللہ تعالیٰ کے لیے، وہ اللہ تعالیٰ کا بیان، آخری 3 آیات میں بندے کی حاجت کا بیان، اور 4th آیت میں اللہ اور بندے کا تعلق، اللہ معبود ہے اور بندہ عبد ہے، محتاج ہے. 4th آیت مشترک ہے اللہ اور بندے کے درمیان. پہلی 3 آیات میں اللہ تعالیٰ کا تذکرہ اور آخری 3 آیات میں بندے کے احتیاج کا بیان آتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھوڑا سا تشریح کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف شکر اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. اس کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ کی معرفت کی دلیلیں ہمارے سامنے پیش کر رہا ہے. جتنا غور کریں گے پہنچیں گے کہاں، کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے. اور حمد میں شکر کا مفہوم بھی ہے. پانی پی لیا، اب پیتے رہیے جناب اب تو افطار کبیر ہو گئے، سال بھر کا افطار کا معاملہ شروع ہو گیا، پانی پیا الحمدللہ، یہ میرے سامنے چائے بھی ہے ماشاءاللہ، چائے پی لی الحمدللہ، کھانا کھا لی الحمدللہ، ہر نعمت کے اوپر اللہ تعالیٰ کا شکر. تو حمد میں شکر کا پہلو بھی داخل ہے. اس کائنات میں جتنا غور کریں گے اللہ تعالیٰ کی عظمتوں کا احساس ہوگا اور اپنی محتاجی کا بھی. اللہ تعالیٰ کا تعارف، الرحمن الرحیم، نہایت رحم فرمانے والا، مسلسل رحم فرمانے والا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا اولین تعارف ہے، وہ بڑا رحم فرمانے والا ہے. اس نے اپنی رحمت کے 100 حصے فرمائے، یہ حدیث ہے مسلم شریف میں، ایک مخلوق کو دیا. جتنی ہم انسانوں میں محبتیں ہیں، رشتوں میں، اور پھر جانوروں میں، اور دیگر مخلوقات میں، یہ سب اللہ تعالیٰ کی رحمت کے 100 میں سے ایک حصے کا ظہور ہے. 99 حصے جس رب نے اپنے پاس رکھے، اس کی رحمتوں کا عالم کیا ہوگا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. یہ توحید کا بیان بھی آ گیا. مالک یوم الدین، اللہ بدلے کے دن کا مالک ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت کا کامل ظہور تو آخرت میں ہوگا، اور اللہ کی رحمت کا تقاضا ہے کہ وہ آخرت کو برپا کرے تاکہ فرما برداروں کو بھرپور اجر ملے اور مجرمین کو سزا بھی دی جائے. مالک یوم الدین، اللہ بدلے کے دن کا مالک ہے، یہ آخرت کا عقیدہ سامنے آ گیا. دین کا بنیادی پیغام سورۃ الفاتحہ میں آ رہا ہے، توحید کا ذکر بھی آ گیا اور آخرت کا عقیدہ بھی بیان ہو گیا. یہ 3 آیت خالص ان کا تعلق اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات سے. 4th آیت یہ اللہ اور بندے کے درمیان مشترک ہے، ایاک نعبدو، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. نعبدو عربی میں فعل مضارع کو کہتے ہیں، اس میں حال اور مستقبل دونوں کا ترجمہ ہو سکتا ہے اور ہوتا ہے، پریزنٹ اور فیوچر دونوں کا ترجمہ ہوتا ہے اور ہو سکتا ہے. ایاک نعبدو، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور ایک ترجمہ ہوگا اور کرتے رہیں گے.
یہ دونوں ترجمے ذہن میں رکھے، ورنہ کیوں؟ جب ہم یہ کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تو بہت بڑا دعویٰ ہو گیا، اس کو تھوڑا بیلنس کر لیں اور کرتے رہیں گے، دونوں مفاہیم کو ذہن میں رکھا جائے۔ عبادت 24 گھنٹے، یہ ذکر پہلے آ چکا، انفرادی زندگی میں بھی اور اجتماعی زندگی میں بھی۔ اللہ معبود ہے 24 گھنٹے، تو اللہ تعالیٰ کی بندگی بھی 24 گھنٹے کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ عبادت اللہ تعالیٰ کا حق ہے، اور استعانت مدد مانگنا بندے کی محتاجی۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے۔ دونوں ترجمے یہاں بھی حال مستقبل کے ہو سکتے ہیں۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے۔ کیا مطلب؟ اے اللہ، تیری عبادت تیری توفیق کے بغیر ممکن نہیں۔ ابھی حدیث مبارک میں جو دعا ہے وہ ذکر کی گئی، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہ میری مدد فرما اپنے ذکر کے لیے اور اپنے شکر کے لیے اور اپنی عمدہ عبادت کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ کی عبادت، اس کی توفیق سے ہی ممکن ہوگی۔ یہ آیت کریمہ، اس میں اللہ کی عظمت اور اس کے معبود ہونے کا ذکر بھی ہے، اور بندے کی محتاجی، اس کا استعانت مانگنا، مدد مانگنا، اس کا ذکر بھی ہمارے سامنے آ گیا۔ اگلی 3 آیات بندے ہی بندے کے لیے، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما دے۔ اور ہدایت کہاں تک ہمیں چاہیے؟ آج ہم بات کر چکے ہیں، جنت میں داخلے تک ہدایت کے محتاج ہیں۔ ہدایت در ہدایت اور مستقل ہدایت کے ہم محتاج ہیں۔ ہاں، صراط مستقیم کیا ہے؟ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے فرمایا، وہو الصراط المستقیم، یہ قرآن پاک ہی سیدھا راستہ ہے۔ یہ قرآن پاک اللہ تعالی ہمیں عطا فرما رہا ہے، گو کہ ایک بڑا پیارا انداز اہل علم بیان فرماتے ہیں۔ سورہ فاتحہ ہے تو قرآن پاک کا حصہ، سورہ فاتحہ ایک دعا ہے اور قرآن پاک اس کا جواب ہے۔ تم نے سیدھا راستہ مانگا، یہ لو ہم تمہیں سیدھا راستہ عطا کر رہے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما۔ صراط الذین انعمت علیہم، اللہ ان کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا۔ ہدایت کا راستہ بھی ضروری اور ہدایت یافتہ لوگوں کی پیروی بھی ضروری۔ جن پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا، سورہ نساء میں ہم نے پڑھا آیت 69 میں، 69 میں، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین۔ ایک اہم نقطہ، قرآن اور صاحب قرآن دونوں ضروری۔ قرآن پاک کی تشریح اولاً کس نے عطا فرمائی؟ صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو اس ہدایت کے بیان کے ذیل میں رسالت کی طرف بھی اشارہ ہو گیا، اور ہمارے تینوں بنیادی عقائد اور ایمانیات کا یہاں پر بیان آ گیا۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ وہ جن پر غضب کیا گیا اور نہ وہ جو گمراہ ہوئے۔ مسند احمد کی حدیث مبارک ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہود گمراہ ہوئے، یہود مغضوب علیہم ہیں، ان پر غضب ہوا، اور نصارہ گمراہ ہوئے۔ یہود کے کرتوتوں کا ذکر سورۃ البقرہ میں، اور نصارہ کے برے عقائد اور اعمال کا بیان سورہ آل عمران میں آتا ہے، جو سورہ فاتحہ کے بعد 2 سورتیں ہیں۔ کیوں ان کا ذکر ہو رہا ہے؟ تاکہ ان کرتوتوں سے بچو جس میں یہود و نصارہ مبتلا ہو کر برباد ہو گئے، ان سے بھی تم نے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد ہم پڑھتے ہیں آمین، اے اللہ قبول فرما، اے اللہ ایسا ہی ہو جائے۔ یہ سورۃ الفاتحہ، اور مسلم شریف کی ایک طویل روایت کا حاصل یہ ہے کہ جب بندہ یہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتا ہے، ہر آیت پر اللہ کی طرف سے جواب آتا ہے۔ مختصر یہ، اللہ فرماتا ہے پہلی آیت پر جب بندہ تلاوت کرتا ہے، اللہ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری حمد کی، دوسری آیت پر اللہ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری ثنا کی، تیسری آیت مالک یوم الدین، اللہ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی، چوتھی آیت اللہ فرماتے ہیں میرے بندے کے درمیان مشترک ہے، پانچویں، چھٹی، ساتویں آیت اللہ فرماتے ہیں ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل۔ کیا گارنٹی ہے، سبحان اللہ! اللہ فرماتے ہیں سارا میرے بندے کے لیے ہے، اور میرے بندے کو وہ عطا کر دیا گیا جس کا سوال میرے بندے نے کیا۔ یہ ہے سورۃ الفاتحہ، ترجمہ 10 مرتبہ میری گزارش ہے، پڑھ لیجئے گا، دیکھ لیجئے گا، جب یاد ہو جائے گی سورۃ فاتحہ ترجمے کے ساتھ تو ہماری نمازوں میں بہتری آئے گی۔ یہ آج ہم نے آغاز کر لیا، قرآن پاک کو سمجھنا، رمضان کے بعد بھی سلسلہ شروع کر دیا، ہم بھی جاری رکھیں گے، آپ بھی جاری رکھیے۔ اور اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں۔ آئیے محفل کا اختتام اور آج کی نشست کا اختتام دعا پر کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ذا الجلال والاکرام، اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد وبارک وسلم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔
مالک تیرے فضل و کرم سے ماہ رمضان ہم گزار چکے، اپنی بارگاہ میں ہماری محنتیں قبول فرما لے۔ اللہ بڑی کوتاہیاں ہیں، بڑی ناقدری ہے، مگر تو رحیم اور کریم رب ہے۔ اللہ اس ماہ مبارک کی محنتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہماری عبادات کو، صالح اعمال کو قبول فرما، اور ہم سب کو اجر عظیم عطا فرما۔ اے رب العالمین، ہم سب کی، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے گھر والوں کی، ہمارے ساتھیوں کی، ہمارے اساتذہ کی، اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما۔ اللہ پوری امت کو اس عید کی خوشیاں اور برکتیں عطا فرما۔ اللہ آج کی رات کی قدر کی بھی توفیق دے، اور خوشی بھی اپنی اور اپنے پیارے رسول علیہ السلام کی تعلیم کے مطابق منانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دے، اللہ ہم سب کو معاف فرما دے، اللہ فضل فرما، اللہ کرم فرما، اللہ اپنا بنا لے، اللہ راضی ہو جا۔ اللہ رمضان شریف کے بعد بھی اپنی کامل بندگی کی توفیق دے، دینی اجتماعیت سے جڑنے کی توفیق دے، قرآن پاک سے تعلق کی مضبوطی عطا فرما، قرآن پاک کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمارے جو بھائی اور بہنیں، ہمارے مسلمان بھائی اور بہنیں جو دنیا سے رخصت ہو گئے، اللہ ان سب کی مغفرت فرما۔ اللہ تمام بیماروں کو ایمان کے ساتھ مکمل صحت یابی عطا فرما۔ اللہ ہم سب کو جہنم سے آزاد فرما۔ اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما۔ اللہ روز قیامت نبی اکرم علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما۔ یا اللہ ان کا مبارک ساتھ جنت الفردوس میں عطا فرما۔ اللہ اپنا دیدار اور اپنی رضا عطا فرما۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، اللہ ہم سب سے راضی ہو جا۔ وصلی اللہ علی نبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔